बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सुना पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट शहरबानो अवान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद है अजीम राना। हम उम्मीद करते हैं, तवक्को करते हैं आप लोग जहाँ होंगे खैर आफियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे। दिन का आगाज़ भरपूर अंदाज में मुस्बत सोच के साथ यकीनन हुआ होगा। हम भी अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जी। अहम खबर आप तक पहुँचाएंगे और वो ये कि कोरोना के बाद अब मंकी पॉक्स वायरस जो है वो दुनिया में तेज़ी से फैलने लगा है। मंकी पॉक्स ने कॉन्गो और अफ्रीका के 13 ममालिक को अपनी लपेट में ले लिया है। अब तक 17,000 से ज़्यादा मुश्तबा केसेस मंकी पॉक्स के सामने आ चुके हैं, जिनमें 517 अमवात भी रिपोर्ट हुई हैं। आलमी इदारा सेहत ने बरआज़म अफ्रीका में मंकी पॉक्स के हवाले से हेल्थ एमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान कर दिया है, जबकि पाकिस्तान ने भी मंकी पॉक्स की नई किस्म के फैलने के पेश नज़र वायरस से निपटने के लिए अब तैयारियां शुरू कर दी हैं और मुल्क भर के दाखिली रास्तों पर स्क्रीनिंग के निज़ाम को मजबूत करने का शहरबानो फैसला किया गया। बिल्कुल, और वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर बराए सेहत डॉक्टर मुख्तार अहमद कहते हैं कि बॉर्डर हेल्थ सर्विसेज के इदारों को हाईलाइट कर दिया गया है और तमाम एयरपोर्ट्स पर स्क्रीनिंग के निज़ाम को यकीनी बनाया जाए, ये भी हिदायत जारी कर दी गई है। बहुत ज़रूरी है इस तरह के वायरसेस से बचना, क्योंकि हम तो एक दफ़ा 2020 में कोरोना जैसे वायरस से निमट चुके हैं और कितना ख़तरनाक और वो जो सूरत हाल थी उससे आज भी सोच। अच्छा, ये वैसे ये भी कहा जा रहा है कि कंटेजियस ज़रूर है लेकिन उतना डेडली नहीं है, बट स्टिल अगर इसमें कॉम्प्लिकेशंस आ जाए तो ये खतरनाक हो सकता है और किसी की बॉडी में वो मुख्तलिफ तरह के असरात पैदा कर भी सकता है। ख़तरनाक चीज़ है, बीमारी है एक तरह की, ठीक है, अगर जानलेवा बीमारी उस तरह से नहीं है लेकिन बीमारी तो है, बीमारी से आपने गुजरना है, वो आपकी सेहत भी खराब कर सकती है। एक और चीज़ इसकी जो हेल्थ एक्सपर्ट्स इसकी कुछ अलामत बताते हैं ना, उसके अंदर ये फ्लू खांसी वगैरह भी है इनिशियल स्टेज पे। तो जो नाजरीन हमारे देखने वाले हैं, नहीं डराने वाली बात नहीं है, मतलब इसमें उसी तरह से आपने एहतियात करनी है, बस जिस तरह से आप कोविड में करते थे। कोविड में तो चलो वो क्वारंटीन और वो आपको ज्यादा पिंपल्स निकलना शुरू हो जाते हैं। हाँ जी, वो फिर आपके दाने, वो फिर लेटर स्टेज पे जब आपकी वो वायरस जो है प्रॉपर फैल जाता है बॉडी में, फिर ये वाली सिचुएशन बन जाती है। ठीक हो गया, बिल्कुल ऐसे है। आगे बढ़ते हैं, एक और खबर है वो आपके साथ शेयर करते हैं। बांग्लादेश में हसीना वाजिद का तख्ता उलटने के बाद भारत के औसान फतह हो गए हैं। भारत का खेलों में भी मुतासिबाना रवैया मुकम्मल तौर पर सामने आ चुका है, पहले ही बहुत दफ़ा आया है। विमेंस T20 वर्ल्ड कप 3 अक्टूबर से 20 अक्टूबर तक बांग्लादेश में शेड्यूल था, ताहम ICC ने बांग्लादेश के मौजूदा हालात की वजह से इवेंट किसी दूसरे मुल्क मुंतकिल करने की कोशिश शुरू कर दी है। ICC ने ये मेगा इवेंट भारत में कराने की पेशकश की, ताहम भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने वुमेन्स T20 वर्ल्ड कप की पेशकश मुस्तरद कर दी है और मेज़बानी से साफ इनकार कर दिया है। इसके बाद ICC की जानिब से वुमेन T20 वर्ल्ड कप की बांग्लादेश से मुंतकिली पर हतमी फैसला 20 अगस्त तक मुतवक्के है। अगर हम मेंस क्रिकेट की बात करें तब भी भारत के बहुत से मसाइल सामने आते हैं, वहाँ अपना पाकिस्तान नहीं आना, हमारी मर्जी के मुताबिक चीज़ें होनी चाहिए। अब विमेंस क्रिकेट में भी इन्होंने इस तरह की बातें करनी शुरू कर दी। बस जी, खेलों को पॉलिटिसाइज तो फिर किया जा रहा है भारत की जानिब से। लेट्स सी अब ये जो ऊँट है वो किस करवट बैठता है और ये मामला कब हल होता है जी। हम लोग प्रोग्राम में अब सियासी हालात पर नज़र डालते हैं जी। बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं। एहतसाब की अगर हम बात करें तो पाक फ़ौज में सहूलतकारों के ख़िलाफ़ अब शिकंजा मज़ीद सख्त कर दिया गया है और एहतसाब का सिलसिला तेज़ हो गया है। ISPR के मुताबिक लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद कोर्ट मार्शल के सिलसिले में कार्रवाई की गई है और 3 रिटायर्ड अफसरान को मिलिट्री डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी पर तहवील में ले लिया गया है। ISPR के मुताबिक तीनों रिटायर्ड अफसरान सियासी मुफादात की इमा पर और मिली भगत से अदम इस्तेहकाम को हवा दे रहे थे, सियासी पैगाम रसानी और सहूलतकारी में मुलव्वस पाए गए हैं। ISPR ने यह भी बताया है कि जी कुछ दीगर रिटायर्ड फौजी अफसरान और उनके साथियों के खिलाफ सियासी मुफादात रखने और उसके लिए मुल्क में अदम इस्तेहकाम पैदा करने के इल्ज़ाम के तहत मजीद तहकीकात जारी हैं। हुकूमत ने पाक फौज में खुद एहतसाबी के अमल को खुशाइन करार दिया है और वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ये कहते हैं कि जी एक सियासी जमात और उसके सहूलतकारों ने मुल्की सालमियत पर हमले किए, बानी पीटीआई की इमा और मंशा पर मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार किया गया। जनरल फैज़ हमीद के इक़दामात में बानी पीटीआई की ख्वाहिश शामिल थी। जिन लोगों ने मुल्क को अदम इस्तेहकाम की तरफ ले जाने की कोशिशें की वो सब शिकंजे में आएंगे। दूसरी जानिब बानी पीटीआई लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद से लाताल्लुकी का इजहार भी कर रहे हैं, मगर साथ साथ उनकी हिमायत भी कर रहे हैं और कहते हैं कि जनरल फैज़ हमीद हमारा असासा थे, उन्हें ज़ाया कर दिया गया। जनरल बाजवा ने अपनी एक्सटेंशन के लिए जनरल फैज़ को हटाया और हमारी हुकूमत गिराई। तो इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करेंगे। बिल्कुल, बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा खसूसी हैं गजाला साहिबा। गजाला, बताइएगा, ये सारी सूरत हाल हम देख रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के बाद जो 3 मजीद एहलकार पकड़े गए हैं, अफसरान पकड़े गए हैं, कहा यह जा रहा है कि 2 ब्रिगेडियर हैं, एक कर्नल है, इनकी डिटेल्स बताइएगा और ये किन किन मामलात में मुलव्वस थे?
जी बिल्कुल, हमने देखा कि रवां साल में ही ये मामला शुरू किया गया जब ISPR की जानिब से एक प्रेस रिलीज़ जारी की गई थी जिसमें ये बताया गया था कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में एक जो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी है वो तश्कील दी गई है टॉप सिटी हाउसिंग सोसाइटी के मामले में, और उसके लिए जो साबिक DGISI है लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद, उनके खिलाफ कोर्ट ऑफ इंक्वायरी तश्कील दे दी गई है। मैं यहाँ पर सुनो के नाज़रीन के लिए ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का मतलब ये है कि वो तहकीकात करेंगे, लेकिन वो इस सिलसिले में तहकीकात करके जो अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है वो आगे रखेंगे। वो इस सिलसिले में कोई अहकामात नहीं दे सकते थे। उसके बाद 2 रोज़ कबल ISPR की जानिब से एक और एलामिया जारी किया जाता है जिसमें ये बताया गया कि कोर्ट ऑफ इंक्वायरी की रोशनी में जो लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद हैं उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई शुरू कर दी गई है। और इसके साथ ही इसी प्रेस रिलीज़ में ये हवाला दिया गया कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद अपनी रिटायरमेंट के बाद भी जो आर्मी का कोड ऑफ कंडक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब पाए गए हैं और उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। एक बहुत बड़ी खबर थी, और अगर आपको याद हो तो इससे कबल 8 मई को ही DG ISPR ने भी अपनी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा था कि एक कड़ा शफाफ एहतसाब का निज़ाम है जो कि खुदकार तरीके के साथ जारी रहता है। और इसके साथ उन्होंने ये भी हवाला दिया था कि जितना बड़ा ओहदा होता है उतना ही बड़ा इस सिलसिले में एहतसाबी अमल होता है। और अब मैं यहाँ पर सुनो के नाज़रीन को याद दिलाती चलूँ कि आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने भी उलमा और मशाइख की कॉन्फ्रेंस से खिताब में ये कहा था कि इस मुल्क पर और इसकी सालमियत पर लाखों आसिम मुनीर, लाखों सद्दान, लाखों उलमा और मशाइख कुर्बान किए जा सकते हैं। उसके बाद हमने ये देखा कि ये सिलसिला जारी रहा और कल फिर हमें ये बताया गया ISPR की जानिब से कि लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद की कोर्ट मार्शल की कार्रवाई के सिलसिले में ही मजीद 3 अफसरान हैं जिनको कि उसमें अरेस्ट किया गया है या जिनको फौजी तहवील में लिया गया है, और उनके खिलाफ कार्रवाई का भी बाकायदा आगाज कर दिया गया है। अफसरान के नाम नहीं बताए गए थे ISPR की जानिब से, ताहम ये ज़रूर बताया गया था कि सिलसिला सिर्फ इन 3 रिटायर्ड फौजी अफसरान पर ख़त्म नहीं होता बल्कि कुछ और रिटायर्ड फौजी अफसरान भी हैं। बिल्कुल, तो गजाला यही सवाल है कि इन 3 फौजी अफसरान पर यह मामला नहीं रुकेगा जैसा कि अभी बताया, तो ये बताइएगा कि क्या मज़ीद जो गिरफ्तारियां हैं वो भी मुतवक्के हैं, क्या मज़ीद सियासी कुछ गिरफ्तारियां भी हो सकती हैं? और दूसरा ये कि जिन 3 फौजी अफसरान को गिरफ्तार किया गया है या हिरासत में लिया गया है इस एहतसाबी कार्रवाई के नतीजे में, ये बताइएगा कि क्या उनका भी अब कोर्ट मार्शल किया जाएगा? जी बिल्कुल, उनके खिलाफ कोर्ट मार्शल की कार्रवाई का हम कह सकते हैं कि एक तरह से आगाज़ हो चुका है, क्योंकि देखें उसी वक्त उनको तहवील में लिया गया कि जब उनके खिलाफ सबूत मौजूद थे, वरना उनके खिलाफ भी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ही तश्कील देने के लिए कहा जाता। लेकिन जब ये कहा गया कि उनको फौजी तहवील में लेकर तहकीकात का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है, तो इट मीन्स के वो इसमें मुलविस पाए गए हैं और हमारे इदारों के पास या इसकी इंक्वायरी करने वाली कमेटी के पास ऐसे नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आए हैं जिसकी बिना पर यह फैसला किया गया है। मैं यहाँ पर एक और चीज़ ज़रूर वाज़े करना चाहूँगी कि ISPR की प्रेस रिलीज़ में भी ये वाज़े किया गया था कि फ़ौजी अफसरान जो कि रिटायर्ड फ़ौजी अफसरान हैं, और मैं यहाँ पर ये बताती चलूँ कि हमें हमारे ज़राए ने ये बताया कि उनमें 2 ब्रिगेडियर और 1 रिटायर्ड कर्नल भी शामिल है। उनके साथ मज़ीद के कुछ अफराद के खिलाफ तहकीकात का अमल जारी है और सिर्फ तहकीकात का अमल फौजी अफसरान पर ख़त्म नहीं होगा। बिल्कुल, आप हमारे साथ ही रहिएगा जी। इस वक्त हमारे साथ दिफाई तज्जियाकार ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब भी मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपके वक्त का। सर, आप कहिएगा कि ये पाक फौज में अब एहतसाब का जो एक सिलसिला शुरू हुआ, यकीनन इससे पहले भी एहतसाब का एक निज़ाम मौजूद है और उसकी भी मिसालें हैं, लेकिन ये बिलखसूस जो अब सिचुएशन डिवेलप हुई है जिसमें फैज़ हमीद के खिलाफ कार्रवाई का आगाज़ हुआ, मज़ीद 3 फौजी अफसरान हिरासत में आए हैं, क्या कहेंगे आप इस हवाले से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया आपने मुझे शो पे लिया। फौज के अंदर जो खुद एहतसाबी का अमल है वो एक कंटिन्यूड अमल है और जीरो टॉलरेंस आर्मी है विद रिगार्ड टू द पर्सनल कंडक्ट, कैरेक्टर के लिहाज से, फाइनेंशियल अगर कोई बेज़ाब्ते की रिपोर्ट होती है तो फौज इसमें रुतलेस है, क्योंकि एक इदारे का जो वकार है उसको बहाल करना अशद जरूरी होता है। ये एक इंतहाई बड़ी खबर भी है क्योंकि एक लेफ्टिनेंट जनरल ओहदे का जो ऑफिसर है उसका फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल हो रहा है, फिर उनकी रिप्यूट भी है, 2 कोरें कमांड कर रखी हैं, ISI के जो है वो बॉस रहे हुए हैं, तो उनके लिहाज से एक इंतहाई बड़ी खबर है। लेकिन एट द सेम टाइम एक नॉर्मल खबर भी है, क्योंकि फौज के अंदर कोई लेफ्टिनेंट हो या लेफ्टिनेंट जनरल हो, अगर वो अनबिकमिंग ऑफ एन ऑफिसर या कोड ऑफ कॉन्डक्ट या आर्मी एक्ट के अगर अगेंस्ट कोई काम होता है तो उसके खिलाफ वैसे ही एक्शन लिया जाता है, किसी किस्म की कोई तफरीक नहीं की जाती है। अब जब फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल को आज 4था रोज है और रोजाना की बुनियाद पर
जिसकी सुनवाई हो रही है, क्योंकि फौज के अंदर वो इस चीज से बड़ा स्ट्रांगली बिलीव किया जाता है कि जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड। तो मैं उस हिस्से में जब अनफोल्ड होना शुरू हुई है, मजीद जब इस हिस्से में तहकीकात या समरी ऑफ एविडेंस जब रिकॉर्ड हो रही होगी, तो उसमें मजीद 3 ऑफिसर्स का नाम जो है, इसमें तीनों सीनियर ऑफिसर्स हैं, इसमें एक कर्नल साहब हैं और 2 ब्रिगेडियर्स हैं। ब्रिगेडियर साहब, क्या तीनों अफसरान के खिलाफ भी कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की जा सकती है? और किसी भी अफसर के खिलाफ अगर कोर्ट मार्शल की कार्रवाई की जाती है तो उसका प्रोसीजर क्या होता है? देखिए, फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल और समरी कोर्ट मार्शल में फर्क यह है कि समरी कोर्ट मार्शल अप टू रैंक ऑफ मेजर सिपाही से लेके मेजर तक अगर कुछ हो तो समरी कोर्ट मार्शल किया जाता है। जैक ब्रांच हमारी GHQ के अंदर वो उसको हैंडल करती है, और अगर लेफ्टिनेंट कर्नल अबव हो अप टू लेफ्टिनेंट जनरल तो फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल होता है। ये जो 3 ऑफिसर्स का नाम आ रहा है, अगर ये भी उसी किस्म की कार्रवाई में या उसी किस्म की हरकतों में इन्वॉल्व पाए गए जो कि नेशनल सिक्योरिटी पे डेंट डाल रही थी, तो इनका भी फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल होगा। अगर ये सिर्फ गवाह के तौर पे पेश हुए हैं और इनका नौयत इतने ऑफेंस की ज्यादा नहीं है, तो फिर इनकी जो लेवल ऑफ पनिशमेंट है वो निस्बतन कुछ कम होगी, क्योंकि जितना रैंक में आप सीनियर जाते हैं तो आपसे उतनी जिम्मेदारी की तवक्को भी की जाती है फौज के अंदर। तो लेफ्टिनेंट जनरल के जो रैंक है उसको ज्यादा पनिशमेंट मिलेगी। जो नीचे वाले जो लोग हैं, अगर उनकी नौयत जुर्म की इस तरह की नहीं है तो उनकी तो निस्बतन थोड़ी कम होती है। इसीलिए कहा जाता है कि फौज में अगर लेफ्टिनेंट कैप्टन से कोई गलती सरजद हो जाए तो उसको शायद बेनिफिट ऑफ डाउट देख के लेवल ऑफ पनिशमेंट का थोड़ा सा कम होता है। जैसे जैसे आप रैंक्स में सीनियर होते हैं, आपसे इस बात की कोई तवक्को नहीं की जाती, चाहे वो दनस्तगी में हो ना दनस्तगी में हो, फौज अपना पूरा और ब्रिगेडियर साहब, इसी तरह से फिर जो सजा है वो भी सख्त होती चली जाती है जैसे जैसे रैंक बड़ा होता जाता है। सर, ये कहिएगा कि अब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जी इन्होंने की और अब उस हवाले से इनके खिलाफ एक कानूनी कार्रवाई कर रही है पाकिस्तान आर्मी। ये कहिएगा कि सियासी जमात के साथ ताल्लुक इनका सामने आ रहा है और कहा यह जा रहा है, जो इतलात सामने आ रही हैं कि जी एक सियासी जमात को सपोर्ट किया जा रहा था इनकी जानिब से, तो अगर कोई इनके सामने ये वादा मुआफ गवाह बन सकते हैं क्या? इस दौरान कोई कार्रवाई ऐसी है क्या पाकिस्तान आर्मी का जो रूल है उसके अंदर कोई ऐसी कह लें कि गुंजाइश है कि अगर कोई शख्स वादा मुआफ गवाह बने तो उसकी सजा कम हो जाए? देखिए, वादा मुआफ गवाह नो कि आप किस डायरेक्शन में बात कर रहे हैं, लेकिन इसका जो उनका मुकदमा जो उनके ऊपर हुआ है, ये उनके जो शिकायत हुई टॉप सिटी के लिहाज से थी, और फिर सेकंड पैराग्राफ जो था इनका ISPR का, उसमें ये था कि शायद ये पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा ले रहे थे। तो याद रखें कि आर्मी कोड ऑफ कंडक्ट के मुताबिक आप रिटायरमेंट के 2 साल के बाद तक किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविटी में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। और लेकिन उनकी जो नौयत है बेसिकली जो इस वक्त मीडियम में, क्योंकि कोर्ट में केस है, मजीद तफसीलात बाहर मौजूद नहीं है, तो मेरी अपनी अंशन के मुताबिक इन्होंने अपने रैंक को या हल्का बाप को, क्योंकि इनकी सेहत तो थी DGI होने के नाते भी और बड़ा रैंक होने के नाते चकवाल के इलाके में इनकी सेहत तो खासी थी, अगर ये लोगों को इन्फ्लुएंस करें अपनी पोजीशन की वजह से तो दैट्स अनबिकमिंग ऑफ एन ऑफिसर कि वो अपने कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि वादा माफ गवाह बनने का, ये सारी अप्रीहेंशंस हैं, जब चीजें अनफोल्ड होंगी तो चीजें खुद ब खुद सामने आ जाएंगी। ठीक है ब्रिगेडियर साहब, गजाला आपकी तरफ आऊंगी। PTI के साथ जोड़ा जा रहा है फैज़ हमीद को और कहा यह जा रहा है कि उनके साथ बड़े ताल्लुकात थे इमरान खान साहब के साथ, बानी PTI के साथ, और ये भी कहा जा रहा है कि बानी PTI ने गुफ्तगू की है सहाफ़ियों के साथ और उन्होंने कहा है कि मेरा फैज़ हमीद के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, अगर फ़ौज एहतसाबी का अमल शुरू कर चुका है तो करे, तमाम इदारों को करना चाहिए, लेकिन इमरान खान और PTI का फैज़ हमीद के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो इस हवाले से क्या डिटेल्स हैं, ये बताइएगा। जी बिल्कुल, गुज़िश्ता रोज़ इमरान खान साहब से जब चेयरमैन PTI से जब बानी PTI से जब इस सिलसिले में गुफ्तगू की गई तो उनके बयानात में वाज़े तज़ाद नज़र आया। वही मामला था कि साफ छुपते भी नहीं, सामने नज़र भी नहीं आते। उन्होंने ना सिर्फ ये कि पहले इनकार किया, हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमने उनसे कभी कोई रियायत नहीं ली, हमने उनसे कभी कोई मुराद नहीं ली, उन्होंने ये कहा। और उसके साथ फिर उन्होंने ये भी कहा कि एक कीमती असासा थे फैज़ हमीद जिनको ख़त्म कर दिया गया, तालिबान
पाकिस्तान के हवाले से भी उन्होंने बड़ी खुलकर गुज़िश्ता रोज़ गुफ्तगू की। तो जो बानी पीटीआई है, ये समझा जा सकता है कि इस वक्त उनकी जो ज़हनी हालत है वो इस नहज तक पहुँच चुकी है और वो इस सारे मामले से शायद इतने परेशान हो चुके हैं कि उन्हें ये चीज़ समझ नहीं आ रही कि ना ही तो वो खुलकर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को ऑन कर सकते हैं, उनको ये कह सकते हैं कि हाँ जी ये बड़ा गलत हुआ है, क्योंकि बहरहाल फ़ौज का एक अपना निज़ाम है जिसके तहत ये एहतसाब का अमल जारी है। लेकिन इसके साथ उन्होंने उनको कीमती असासा भी करार दिया। पूछना ये कि अगर वो कीमती असासा थे तो फिर इसका मतलब तो ये कि उन्होंने आपको फेवर्स दी जब वो एक पोजीशन पर थे और आप भी एक पोजीशन पर थे, तो उन्होंने आपको फेवर्स दी। अच्छा, और एक और चीज़ मैं यहाँ पर सुनो के नाज़रीन के लिए ज़रूर बताना चाहूँगी, जैसा कि अभी ब्रिगेडियर साहब ने भी जिक्र किया, ये याद रखिएगा कि जो इस वक्त कार्रवाई की जा रही है ये एक दिन में की जाने वाली कार्रवाई नहीं है। मामला बहुत अरसे से शुरू हुआ था, बाकायदा तहकीकात की गई हैं। वही बात कि जितना बड़ा ओहदा था उतनी ही ज़्यादा तहकीकात की गई और उतना ही फिर ज़्यादा कड़ा एहतसाब का निज़ाम राइज किया गया है। आर्मी एक्ट के 2 सेक्शंस हैं, सेक्शन 31 और सेक्शन 40, जिसके तहत ये तमाम तर कार्रवाई जारी है। ताहम अभी तक ISPR की जानिब से सेक्शंस का हवाला नहीं दिया गया, लेकिन हम जानते हैं कि ऐसी कार्रवाइयाँ 2 सेक्शंस के तहत ही की जाती हैं, 31 और 40। और ये दोनों ही ऐसे सेक्शंस हैं कि जिसमें अगर जुर्म साबित हो जाए तो आप पर जो सज़ा होती है वो उसकी नौयत दोनों सेक्शंस के लिहाज से और फिर जराइम के लिहाज से भी तब्दील की जा सकती है। एक और चीज़ जो मैं यहाँ पर सुनो के नाज़रीन के लिए ज़रूर बताना चाहूँगी और जो इंटरेस्टिंग भी होगी कि जो गुज़िश्ता रोज़ तफसीलात सामने आई थी ISPR की जानिब से, उसमें अगरचे नाम नहीं बताए गए थे तीनों रिटायर्ड फौजी अफसरान के, ताहम हमें हमारे ज़राए ने ये बताया था कि इनमें से एक ब्रिगेडियर रिटायर्ड गफ़ार, एक ब्रिगेडियर रिटायर्ड नईम, कर्नल रिटायर्ड आसिम खान और इन तीनों का ताल्लुक चकवाल से बताया गया। ओके, इंटरेस्टिंग सूरत हाल। और ये भी हमें हमारे जो बावसूख ज़राए हैं उन्होंने ये बताया कि इनको न सिर्फ ये कि इनका एक नेक्सस था जो कि एक मखसूस सियासी जमात को के गठ जोड़ के हवाले से था, ये उसमें बादस रिटायरमेंट भी पैगाम रसानी का काम करते थे उस सियासी जमात के अहदेदारान के साथ और इदारों के माबैन जो पैगाम रसानी का काम है वो करते थे। मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार करने के लिए एक सियासी नेक्सस का हिस्सा थे और इन दोनों ब्रिगेडियर्स का ताल्लुक बिलखसूस चकवाल से था और इनको लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद ने अपने दौरे मुद्दत में बिलखसूस जबकि वो DG आए थे, उन्होंने इनको जो मामूल से बढ़कर इनकी जो तरक्की है, प्रमोशंस हैं वो भी की थी। ये भी हमें गुज़िश्ता रोज़ ही बावसूख ज़राए की जानिब से बताया गया था। इस हवाले से ISPR की जानिब से कोई हतमी जो एक प्रेस रिलीज़ है वो जारी नहीं की गई, सिर्फ ये बताया गया था कि 3 रिटायर्ड फौजी अफसर हैं, ताहम उनके नाम भी अब सामने आ चुके हैं। ठीक है ब्रिगेडियर साहब, जैसा कि अभी गजाला ने भी बताया कि मुल्क को अदम इस्तेहकाम का शिकार करने से मुतल्लिक जो कार्रवाइयाँ थी उनका हिस्सा रहे ये साबिक फौजी अफसरान जिनके खिलाफ अब ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, तो एक बड़ा इल्ज़ाम है। आपको क्या लग रहा है कि ये कार्रवाई जो है, कानूनी कार्रवाई अभी यहीं तक रुकेगी या मजीद अफसरान भी इसकी जद में आ सकते हैं, कोई मजीद बड़ी गिरफ्तारियाँ भी हो सकती हैं? जी देखिए, बिल्कुल इसमें अगर कोर्ट के अंदर ये चीज इस्टेब्लिश होती है कि ये ऑफिसर्स जो हैं इस तरह की कार्रवाइयों में कोई इन्वॉल्व थे कि जिसमें कोई नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर डेंट आता हो या एक मिस परसेप्शन या मिस इन्फॉर्मेशन या प्रोपेगेंडा के अंदर इनकी कोई कंट्रीब्यूशन थी, और इसके अलावा भी अगर वो गवाह के तौर पर ये वैसे किसी को और इम्प्लिकेट करते हैं तो उनको भी कोर्ट में लाया जाएगा और उनका भी जुर्म की और जो उनका इल्जाम है उसको डिफेंड करने का पूरा जो मौका दिया जाएगा। तो अगर ये चीजें मजीद अनफोल्ड होंगी तो इसमें कोई बईद नहीं है कि मजीद ऑफिसर्स या मजीद कोई सिविलियंस पेड आउट ऑफ डिफेंस एस्टीमेट जैसे कि ISI में होते हैं तो उनको भी अगर ये लाया जाए इसमें कोई बईद नहीं है। तो लिहाजा पूरे के तमाम तकाजे पूरे किए जाएंगे, फिर उसमें चाहे जिस बिल्कुल इंसाफ के तमाम तकाजे यकीनन पूरे किए जाएंगे। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, अभी बानी PTI जो इल्ज़ाम आयद करते हैं वो साबिक आर्मी चीफ कमर जावेद बाजवा साहब पे आयद करते हैं। वो कहते हैं जी कि उनसे पूछगछ होनी चाहिए ना कि फैज़ हमीद साहब से, क्योंकि फैज़ हमीद तो वक्त की ज़रूरत है और वो चाहते थे कि वो अपने ओहदे पर फायज रहें, क्योंकि उस वक्त अफगानिस्तान की जो सूरत हाल थी वो उसको बड़ा बेहतरीन अंदाज में टैकल कर रहे थे। आप क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, चीजों को एक फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की कार्रवाई हो रही है, उसमें पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी के लिहाज से इनके ऊपर एक इल्जाम जरूर है, लेकिन मेरे ख्याल में अभी अप्रीहेंशंस बनाना या इस तरह की जो परसेप्शंस को लेके आगे चलना, क्यों पॉलिटिकल पार्टीज तो फिर उसको अपने साथ अपने इंटरेस्ट के हिसाब से आपको मुख्तलिफ पार्टी जोड़ती हुई नजर आएंगी, लेकिन मेरे ख्याल में थोड़ा समय वेट करना चाहिए। चीजें जब मजीद अनफोल्ड होंगी तो बड़ी सिचुएशन क्लियर होगी, कोई चीज मीडिया से छुपाई नहीं जाएगी। ISPR इसके ऊपर
बहुत पर्टिकुलर है और DGISPR ने कहा भी था कि मैं इफ नॉट फोर्टनाइटली एटलीस्ट वंस इन अ मंथ मीडिया के साथ इंटरेक्शन किया जाएगा। ब्रिगेडियर तो साहब, तमाम- बड़ी सियासी जमात है, पीटीआई एक बड़ी सियासी जमात है और नून लीग के भी कुछ आला ओहदेदार जो कि बड़ी मिनिस्ट्री पर फाइज हैं, दीगर निजी प्रोग्राम्स के जो निजी चैनल्स के जो प्रोग्राम्स हैं वहाँ पर उनकी जानिब से ये बातें भी की जा रही हैं कि कमर जावेद बाजवा साहब से मुलाकातें रहीं और एक्सटेंशन के मुतल्लिक बातें हो रही थी कि जी इनकी हुकूमत ख़त्म कर दी जाए या फ़लाँ जो जमात है उनकी हुकूमत जो है वो बन जाए। तो अगर इस तरह के इल्ज़ामात साबित होते हैं तो ये कितने ख़तरनाक हो सकते हैं? जी बिल्कुल, देखें कोई भी पॉलिटिकल एक्टिविटी के अंदर किसी भी ऑफिसर्स का इन्वॉल्व होना बिल्कुल भी हमारे हल्क के भी अगेंस्ट है और इसके साथ साथ ये अनबिकमिंग ऑफ एन ऑफिसर भी है। हाँ, ये जरूर है कि नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर जब एपेक्स कमेटीज की मीटिंग होती है, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल्स की मीटिंग होती है, उसमें ये तमाम मुद्दे जो है उठाए जाते हैं और इस तरह की चीजें कि अगर कोई इदारा हो, कोई शख्स हो, अगर वो नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट या उसको शोल्डर रब कर लो इस तरह के जिससे पाकिस्तान की नेशनल सिक्योरिटी पे डेंट आता हो, ये तमाम चीजें उसमें जो है डिस्कशन में आती हैं। लेकिन अगर कोई चीज इस्टेब्लिश होती है कि जो है इसमें बड़ी वाज़ेह तौर पर कि पॉलिटिकल एक्टिविटी में गवर्नमेंट्स के हिसाब से तो वो कोर्ट जो है जिसमें जो समरी ऑफ एविडेंस रिकॉर्ड हो रही है इस वक्त फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल के अंदर, अगर वो चीज स्टैब्लिश होती है तो ये कोर्ट के ऊपर मुनहसर है, वो उसके खिलाफ एक्शन ले सकते हैं। गजाला, हमने देखा कि वफाकी वजीर अता तारड़ साहब कहते हैं कि दीगर इदारों को भी खुद एहतसाबी करनी चाहिए, तो ये उनका इशारा किस जानिब था? देखिए, उनका इशारा तो जिस जानिब भी हो, लेकिन बहरहाल ये इस वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। देखिए, अगर आपके एक मुल्क का अहम तरीन इदारा इस लेवल पर जाकर, साबिक TGI बहुत कम ऐसी मिसालें हैं, इससे कबल मेरे ख्याल में अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 2 या 3 जनरल्स रिटायर्ड हैं जिनके खिलाफ की ये कार्रवाई की गई थी कोर्ट मार्शल की, और इतने बड़े लेवल पर अगर एक इदारा कर रहा है और वो इस हद तक जा रहा है कि वो इस हवाले से सारी इन्फॉर्मेशन भी पब्लिक को दे रहे हैं, तो मेरे ख्याल में इस वक्त की अहम तरीन ज़रूरत है। हमारा जुडिशरी का निज़ाम है, उसमें यकीनी तौर पर एहतसाब की ज़रूरत है, हमारे सियासतदानों के लिए एहतसाब की ज़रूरत है, हमारे उन पार्लियामेंटेरियंस के लिए एहतसाब की ज़रूरत है कि जिनको हमारे 25 करोड़ अवाम वोट देकर अपना हक राय दही इस्तेमाल करके ऐवानों में लाते हैं। तो जो ये एहतसाब का अमल है, ये एक पाकिस्तान के लिए अब मौका आया है, एहतसाब का अमल करें, कड़ा एहतसाब करें तमाम ऐसे अफराद को जो इदारों में मौजूद हैं। ब्रिगेड साहब, गजाला की बात मुझे बहुत अच्छी लगी कि एहतसाब का अमल तो शुरू हो चुका है, अब सियासतदानों का भी होना चाहिए, सबका होना चाहिए। तो फौज ने तो अपना एहतसाब का अमल शुरू कर दिया है, आपको क्या लगता है कि ये कार्रवाई अब सियासतदानों तक भी आएगी, कोई सियासी गिरफ्तारी भी सामने आ सकती है? देखिए, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी है, कोई भी पॉलिटिकल लीडर जो है, उसको मैं ये नहीं कहता कि वो नेशनल सिक्योरिटी के अगेंस्ट है या जो है वो थ्रेट है, बिल्कुल भी नहीं। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज उतनी मुहिब वतन है जितनी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो सकती है। लेकिन अगर कोई इंडिविजुअल ऐसा है कि जिसने दानिस्ता तौर पे ये अपनी एक पॉलिटिकल हैसियत को देखते हुए, जैसे कि जनरल फैज हमीद साहब भी जो है उन्होंने अपनी पोजीशन का अभी तक जो इल्जाम है उसको गलत इस्तेमाल में लाए थे, तो मैं समझता हूँ कि उस पॉलिटिकल लीडर हो, चाहे किसी इदारे का सरबराह हो या किसी भी सीनियर रैंक के ऊपर, ये जिस ब्यूरोक्रेसी के अंदर भी हो, तमाम को एहतसाब के अंदर लाना चाहिए, कड़ा एहतसाब होना चाहिए। वरना ये जो है नारों के ऊपर सिर्फ लिखा जाएगा से नो टू करप्शन, से नो टू करप्शन उस वक्त तक जो है वो उसके अहदाफ को हासिल नहीं किया जा सकेगा जब तक एक्चुअल एहतसाब होता हुआ नजर नहीं आएगा। तो पाकिस्तान अफवाज तो खुद एहतसाबी के लिहाज से पूरी दुनिया में जानी जाती हैं और यही वजह है कि इससे पहले एक नेवल चीफ का जो है कोर्ट मार्शल हो चुका है, जनरल जावेद इकबाल थे जो कि AG रहे हुए थे, उनका कोर्ट मार्शल हुआ है। इसी तरह असद दुरानी साहब वो भी CG रहे थे, उनका भी कोर्ट मार्शल हुआ है। ब्रिगेडियर साहब को जो है हैंग कर जो है उनको एग्जीक्यूट करने का ऑर्डर मिला है। तो ये कोई चीज पछम्बे की बात नहीं है, लेकिन चूंकि इस वक्त एक ऐसे जनरल का नाम आ रहा है कि जो कि DGI सईद है और मैंने से पहले का प्रोफेशनल। जी बिल्कुल, अब ये एहतसाब का एक सिलसिला शुरू हो चुका है जी और मज़ीद गिरफ्तारियाँ भी अमल में लाई जा रही हैं। देखें जिस तरह से ये सिचुएशन भी अनफोल्ड होगी अपने नाजरीन के साथ शेयर करेंगे और मोतबर तज्ज़ियाकार जो है अपने प्रोग्राम में हम शामिल करेंगे ताकि मज़ीद जो सिचुएशन है वो वाज़े हो सके। बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब ने हमें वक्त दिया और सारी सूरत हाल पर गुफ्तगू की। साथ ही साथ हमारी नुमाइंदा गजाला नौरीन भी हमारे साथ मौजूद थी और वो भी इस हवाले से बात करें। खबर शामिल करेंगे खेल के मैदान से, पंजाब यूनिवर्सिटी के खिलाड़ियों के हवाले से आपको बताएंगे। एशियन रोइंग इंडोर चैंपियनशिप में शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया इन दोनों ने और आपको बताते चले कि इन्होंने गोल्ड मेडल भी हासिल किया, 3 सिल्वर और 5 गोल्ड मेडल, 3 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया। इवेंट में भारत, सऊदी अरब, ईरान और इराक समेत
19 ममालिक से टीमों ने हिस्सा लिया था। पंजाब यूनिवर्सिटी शोबा इकनॉमिक्स के अब्दुर्रहमान अवान ने 2 गोल्ड मेडल और 1 सिल्वर मेडल जीता, जबकि हेली कॉलेज के ज़रक खान ने 2 गोल्ड मेडल्स अपने नाम किए। स्पोर्ट्स साइंसेज के गौहर अयूब ने 1 गोल्ड और 1 सिल्वर, जबकि इकरा ने 1 सिल्वर और 1 ब्रॉन्ज मेडल अपने नाम किया। तो हमारे साथ मौजूद है हमारे 2 गेस्ट, इनसे बात जी बिल्कुल, हमारे साथ अब्दुर्रहमान अवान साहब और गौहर अयूब साहब इस वक्त स्टूडियोज़ में मौजूद है, उनसे बात करते हैं। आप दोनों को बहुत सबसे पहले तो मुबारकबाद और थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम गाइस। तो सबसे पहले गौहर आपसे जानेंगे, बताइए कैसा रहा ये कंपटीशन, एंजॉय किया आपने और मेडल जीत कर कैसा महसूस हो रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, ये तो आप सबको पता है कि जिस तरह हमें सपोर्ट मिला है और पंजाब यूनिवर्सिटी ने हमें सपोर्ट किया है, सब ने सपोर्ट किया है। जब हमारा जो कोच सर अब्दुर्रहमान था, उसने पहले हमें कहा था कि आप लोगों का जो सबसे बड़ा कम्पीट है वो है इंडिया भी आ रही है। तो जब हम उधर गए, मैंने 2 इवेंट में पार्टिसिपेट की, एक ओपन वेट में, लाइट वेट ओपन में, और दूसरा 500 मिक्स रिले में। अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों में इंडिया से ऊपर थे, फर्स्ट पोजीशन आए थे, एक में गोल्ड आया, एक में सिल्वर आया। ओके अब्दुर्रहमान, आपकी जानिब आऊंगी। आप बताएं कि तैयारी कितनी की आपने, और लग रहा था आपको कि आप गोल्ड मेडल हासिल कर लेंगे और साथ सिल्वर भी, साथ ब्रॉन्ज भी। मैं देख रही हूँ आपने गले में काफ़ी मेडल्स पहने हुए हैं। जी मैम, तैयारी तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी की थी, लेकिन जो हमारे कोचेज़ हैं सर अब्दुर्रहमान, उनके पास अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी इसके बारे में एक्सपीरियंस है। उन्होंने हमें पहले ही टारगेट बता दिए थे कि आपने ये टारगेट अचीव किए तो इंशाल्लाह आपके मेडल्स आएंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने उनकी बात पे अमल किया और अल्लाह पाक ने हमें इज़्ज़त। कितनी टीम्स शामिल थी जिनका साथ आपका मुकाबला था, गोल्ड मेडल जहां से आपने जीता? सर मैम उसमें तकरीबन 12 टीमें थी और अल्हम्दुलिल्लाह मेरी सबसे फर्स्ट पोजीशन थी। वेरी गुड जी, बहुत बहुत मुबारक आपको इस जीत पर। गौहर, आप ये बताइए, फाटा से आपका ताल्लुक है, तो जब आप फाटा में थे तो आपके जहन में कैसे आया कि मैं इस तरह से जाऊंगा और पार्टिसिपेट करूंगा इस तरह स्पोर्ट्स में? रोइंग जो है वो वहाँ पर फाटा में फेमस है? नहीं, जब मेरा एडमिशन हुआ 2021 में पंजाब यूनिवर्सिटी में स्पोर्ट्स बेस पे, तो मैंने 2021 में यहाँ से स्टार्ट किया। 2-3 साल मैंने ट्रेनिंग की सर अब्दुर्रहमान की कोचिंग में और पंजाब यूनिवर्सिटी की सपोर्ट से, और अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह मैंने 3 बार गोल्ड मेडलिस्ट हुआ इंटर यूनिवर्सिटी में। फिर मेरा नाम आया पाकिस्तान टीम में, और इस तरह फिर पंजाब ने सपोर्ट करके फेडरेशन ने, गवर्नमेंट ने, और फिर मैं मलेशिया चले गए, तो उधर मैंने 2 इवेंट में पार्टिसिपेट की, एक गोल्ड हुआ, एक सिल्वर हुआ। तो गौहर, जब इस कंपटीशन में आप पार्टिसिपेट कर रहे थे, जब कंपटीशन चल रहा था, तो कोई ऐसी स्टेज थी जिस पर आपको लगा कि यार ये मुश्किल है, या ये फलां मुल्क का जो बंदा है ना, जो कंपेटिटर है मेरा, ये जीत जाएगा, बड़ा मुश्किल हो रहा है, ऐसी कोई स्टेज आई? स्टेज तो ज़रूर आते हैं, क्योंकि इतना डिफरेंट एक्सपीरियंस होता है। पहले हम अपने पाकिस्तान में खेलते थे, आप एशियन लेवल पे थे, तो डर था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम कामयाब हो गए थे। ओके अब्दुर्रहमान, आप बताइएगा कि इस दौरान आपको कितने चैलेंजेस का सामना करना पड़ा और किसने सपोर्ट किया सबसे ज़्यादा आपको? जी मैम चैलेंजेस तो आपको पता होते ही हर काम में, जब बंदा ऊपर जाता है। तो जो मेरे वालिदैन हैं उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया, और सबसे ज़रूरी बात ये है कि मेरे जो मामू लोग हैं उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया, एक हद से ज़्यादा सपोर्ट किया। मैं आपको भी इसमें ऐड करना चाहूँगा, और मेरे वालिदैन की दुआएं थी, तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कामयाब हूँ। कोई ऐसा वाक़या जो आप बताना चाहें, जो बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या हो वहाँ का? जी मैम, मैं इंटरेस्टिंग वाक़या यही है कि मैं पिछले साल इन दिनों में आया था, और 1 साल में अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने इतनी कामयाबी दे दी। पिछले साल मैंने ट्रेनिंग शुरू की थी इसकी, रोइंग भी मुझे पता भी पिछले साल चला था, और एक साल के अंदर मैंने दिल लगा के मेहनत की है, और मुझे अल्लाह पाक ने कामयाबी दे दी। बिल्कुल जी, दिल लगाकर मेहनत करें तो यकीनन कामयाबी मिलती है। गौर, ये बताइएगा कि फाटा में, पेशावर में, या इवन लाहौर में भी आप इन तीनों जगह पर रहे हैं, क्रिकेट या फुटबॉल ऐसे जो स्पोर्ट्स होते हैं उनका ज़्यादा शौक होता है, तो ये रोइंग का शौक कैसे पैदा हुआ? पहले तो हम पाकिस्तानी, तो हर बंदे को क्रिकेट का शौक तो होता है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने भी बहुत क्रिकेट खेला है। साथ में जब मेरा एडमिशन हो गया तो मैंने गेम देखे, जो हमारे कोच थे इतना फ्रेंडली थे, तो मेरा इंटरेस्ट हो गया। एक तो रोइंग इस तरह गेम है कि फिजिकली बंदा फेड कर लेता है, तो वैसे इंटरेस्ट बढ़ गया था। तो यहाँ से फिर यूनिवर्सिटी में मैंने स्टार्ट की, और दिल लगा और पैशन बन गया। अच्छा, आप पंजाब यूनिवर्सिटी से या जिस भी यूनिवर्सिटी से पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी के वाले से बताइएगा, उन्होंने आपको सपोर्ट किया और आपको गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया, और कौन कौन से या फिर स्पॉन्सर्स थे आपके पास, किस तरह से आप वहाँ तक पहुँचे, खर्चा किसने किया आपका? गौहर
نہیں ہمارا تو اسپانسرشپ میں ملی تھی یونیورسٹی کی طرف سے, باقی فیڈریشن نے بہت سپورٹ کیا ہے, گورنمنٹ نے بھی کیا ہے, اور فیملی کی طرف سے بہت سپورٹ تھا. عبد الرحمان آپ بھی اسی سوال کا جواب دیجیے. جی میم جو سپورٹ ہے, جو اسپانسرشپ ہے, ہمیں یونیورسٹی نے دی ہے, اور فیڈریشن کا شکریہ ادا کرتے ہیں, پاکستان روئنگ فیڈریشن کا, کہ انہوں نے ہمارے جو انٹرورسٹی کے ٹائم تھے وہ چیک کیے ہوئے تھے, اور الحمدللہ ہم پاکستان میں کافی بیسٹ ہمارے ٹائم تھے, اور انہوں نے ہم پہ اعتماد کیا ہے, اور ہمیں وہاں پہ ملیشیا لے کے گئے ہیں, اور الحمدللہ ہمیں اللہ پاک نے عزت دی. بالکل جی, آپ کے اسپانسرز نے تو آپ پہ اعتماد کیا. عبد الرحمان, آپ کو اپنے آپ پر اعتماد کب ہوا, یہ بھی جاننا چاہتے ہیں. جیسے میں نے گوہر سے اس سے پہلے پوچھا کہ کرکٹ یا فٹ بال عمومی طور پر زیادہ پسند کرتے ہیں بچے یا لڑکے, تو یہ روئنگ کا شوق کیسے پیدا ہوا؟ جی سر, دیکھا جائے تو جب بندہ کسی گیم میں انٹر ہوتا ہے نا, تو اس کو پتہ چل جاتا ہے کہ میں یہ کر سکتا ہوں اور یہ نہیں کر سکتا. تو میں جب انٹر ہوا تو مجھے لگا کہ یہ میرے لیے گیم یعنی اوکے, آپ یہ بتا دیں عبد الرحمان جاتے آتے کہ آپ اپنی کامیابی کا کریڈٹ کس کو دیں گے؟ میں اپنے والدین کو دیتا ٹھیک ہے, ہوں, اور اس کے بعد اپنے کوچ سر عبد الرحمان. گوہر آپ سے بھی یہی سوال ہے کہ آپ اپنی کامیابی کا کریڈٹ کس کو دیں گے, اور نوجوانوں کے لیے کوئی میسج؟ میں تو اپنے کریڈٹ اپنے فیملی کو, کوچ کو جس نے مجھے سپورٹ, دوستوں کو, اور یونیورسٹی کو. ویری نائس. اور کوئی میسج, ون لائنر کو میسج بھی دے دیں نوجوانوں کو جو روئنگ کرنا چاہتے ہیں, کن چیزوں کا خیال کریں, کیسے وہ جا سکتے ہیں ان کمپٹیشنز میں؟ سر نوجوانوں کو ہمارا میسج یہی ہے کہ وہ اپنی جو صحت ہے اس کا خیال رکھیں, اور جس گیم میں بھی ان کا انٹرسٹ ہے دل لگا کے محنت کریں, انشاءاللہ اللہ پاک ضرور کامیاب کرتا ہے انشاءاللہ. بہت زبردست. عبد الرحمان صاحب اور گوہر ایوب صاحب, بہت شکریہ آپ دونوں کا, آپ نے سنو پاکستان کو وقت دیا, اپنی کامیابیاں ہمارے ساتھ شیئر کی. ہمارا بھی موڈ اچھا ہو جاتا ہے جب ہم اس طرح اپنے ینگ ٹیلنٹ کو ابھرتا دیکھتے ہیں اور انہیں کامیابیاں حاصل کرتے دیکھتے ہیں. پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں اور بات کرتے ہیں کچھ عالمی منظرنامے پر رونما ہونے والی تبدیلیوں کی. تو غزہ جنگ کی بالخصوص ہم بات کریں. غزہ میں اسرائیلی بربریت تاحال جاری ہے, ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے. 7 اکتوبر سے جاری ہونے والی اسرائیلی دہشت گردی میں اب تک 40,000 سے زیادہ فلسطینی شہید ہو چکے ہیں. شہداء میں 33% بچے اور 18% خواتین شامل ہیں, جبکہ 90,000 سے زیادہ فلسطینی زخمی ہیں. اسرائیلی حملوں میں 198 سرکاری عمارتیں, 117 تعلیمی ادارے, 610 مساجد, 3 گرجا گھر, 1,50,000 رہائشی یونٹ, 206 آثار قدیمہ, 34 کھیلوں کے مراکز, 3,000 کلومیٹر سے زائد بجلی کی ترسیل کا نظام اور 700 پانی کے کنویں تباہ کر دیے گئے ہیں. دوسری جانب جنگ بندی اور مذاکرات کی کوششیں بھی جاری ہیں. قطر میں مذاکرات کا ایک اور دور شروع ہو گیا ہے, جس میں امریکہ, مصر اور قطر کے حکام کے ساتھ ساتھ اسرائیلی وفد بھی شریک ہیں. مگر حماس نے مذاکرات میں شریک ہونے سے انکار کر دیا ہے اور کہا ہے کہ بہت سے سمجھوتے ہیں, مگر اسرائیل اپنی ڈٹائی پر ڈٹا ہوا ہے اور کوئی سنجیدہ رد عمل تاحال نہیں آیا. اسی تمام صورتحال پر بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ہے سابق سفارتکار ہے جمیل احمد خان صاحب. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. سر ہم دیکھ رہے ہیں کہ غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی 300 دن سے جاری ہے. اسرائیل کی جانب سے ظلم کی انتہا کر دی گئی ہے. 40,000 سے زیادہ فلسطینیوں کو شہید کیا جا چکا ہے. اب تک معصوم فلسطینیوں کا قتل عام ہو رہا ہے. کب تک ہم عالمی برادری کو بے حسی کی صورت کے طور پر دیکھتے رہیں گے اور اسی طرح سمجھتے رہیں گے؟ جی یہ جب تک اسرائیلی لابی امریکہ میں امریکن تمام اداروں پر اپنا تسلط اور اپنا انفلوئنس قائم رکھے گی, جب تک اسرائیلی لابی, اور اس پہ پوری ایک کتاب ہے جان میرشائر کی, اس پہ انہوں نے پورا لکھا ہے کہ کس طرح اسرائیلی لابی نے ڈیسیشن میکرز کو, آپ نے دیکھا لوگ سڑکوں پر لاکھوں کی تعداد میں نکل گئے امریکہ میں اور یورپ کے مختلف ممالک میں, لیکن وہاں کے حکمران, وہاں کے میڈیا, وہاں کے ٹریجری ڈپارٹمنٹ, وہاں کے دوسرے ادارے, وہ سارے کے سارے اسرائیلی لابی کے ایک نیٹ ورک میں پورے پروئے ہوئے ہیں, جس کی وجہ سے, اور یہ میں کتاب کا حوالہ دے کے بات کر رہا ہوں, جس کی وجہ سے وہاں ڈیسیشن میکنگ ہوتی ہیں. آپ دیکھیں کہ ایک طرف تو بموں اور بارودوں لادا جا رہا ہے, $20 بلین ابھی 4 دن قبل اپروو کیے ہیں امریکہ نے اسرائیل کی مدد کے لیے, اور ایک طرف نیتیاہو میٹنگ کر رہے ہیں جو بائیڈن سے, اور جو بائیڈن 3 فیز پیس پلان کی بات کر رہے ہیں, ابھی چند دنوں کی بات ہے, اور دوسری طرف بموں اور بارودوں سے جہاز لادے جا رہے ہیں تاکہ اسرائیل پہنچے اور فلسطینیوں پر اس کی برسات کی جائے. تقریباً 250 ٹن بم اور بارود مارے گئے ہیں,
گرائے گئے ہیں اس چھوٹے سے ٹکڑے پر جس پہ کہ فلسطینی رہتے ہیں، اور جو آپ نے سارے اعداد و شمار بتائے ہیں اس اعداد و شمار کا نتیجہ یہ نکلا ہے جو تباہی اور بربادی ہوئی ہے انسانی جانوں کے علاوہ 80% فلسطین، 80% غازہ وہ اب بالکل ہی کھنڈر بن چکا ہے، اور 15 سال لگیں گے ان کھنڈرات اور اس ملبے کو ہٹانے کے لیے اور اس کو بالکل جمیل احمد خان صاحب، ابھی جس طرح سے آپ نے امریکہ کے کردار کی بات کی ہے، دوہرا معیار ہمیں نظر آتا ہے۔ ایک جانب یقیناً یہ بات کی جاتی ہے کہ جنگ بندی کی جائے، لیکن دوسری جانب یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ کھل کر جو ہے وہ حمایت بھی کی جا رہی ہے اسرائیلی بربریت کی۔ تو سر کیا وجہ ہے؟ کیا صرف امریکہ مشرق وسطیٰ میں اپنا ایک اسٹرانگ ایلائی چاہتا ہے اسرائیل کی شکل میں تاکہ پورے مشرق وسطیٰ کی سیاست اور حالات کو کنٹرول کیا جا سکے، ٹریڈ یا آئل کو کنٹرول کیا جا سکے، یا مسئلہ اس سے زیادہ سنجیدہ ہے، کچھ اور عزائم بھی ہے؟ یقیناً اس سے زیادہ مسئلہ سنجیدہ ہے، اور میں اس کو آپ کو اگلے 2 منٹ 2.5 منٹ میں جی بتا دیتا ہوں۔ یہ تاریخی حوالے سے اگر دیکھا جائے تو 1897 میں جب صہیونیت کی بنیاد رکھی گئی سوئٹزرلینڈ میں، اس وقت سے جو کانسیپٹ ڈیولپ ہوا اس کے تحت سلطنت اسرائیل قائم کی گئی، اور اس کے بعد جو نیٹ ورک بچھایا گیا جس کا کہ میں ابھی ذکر کر رہا تھا اور کتاب کا بھی میں نے ذکر کیا جی ہے اسرائیلی لابی کا، اس کے مطابق جو انفلوئنس قائم ہوا ہے مختلف بڑے بڑے ممالک میں جو خاص طور پہ وہ پرماننٹ ممبر ہیں سیکیورٹی کونسل کے، اور میں آتا ہوں کہ کونسل کا کیا کردار ہے، اس کی وجہ سے ڈیسیشن میکرز وہ ایک تانے بانے سے بنے ہوئے ہیں، اور وہ کانگریس میں آپ نے دیکھا کہ کانگریس میں جب ایڈریس کیا ایک وار کرائم کہ جس کے وارنٹ ایشو ہو چکے ہیں، یعنی وارنٹ اپلائی ہو چکے ہیں، اس کو 52 دفعہ کھڑے ہو کے داد و تعین کی گئی نیتن یاہو کی جب وہ ایڈریس کر رہے تھے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ کانگریس مین جب الیکشن لڑتا ہے اس وقت سے اس کو قابو کر لیا جاتا ہے۔ اس کی بہت تفصیل ہے، اگر ٹائم ہوگا جب کبھی تو آپ پوچھ لینا مجھ سے۔ تو اس کے علاوہ ابھی آپ پوچھ رہے ہیں پھر کیسے امریکہ تسلط چاہتا ہے، لیکن کیا یہ امریکن کامن آدمی لوگوں کے انٹرسٹ میں ہے؟ نہیں، اس لیے کہ اسرائیل کا جتنا ساتھ امریکہ دے رہا ہے وہ اپنی تمام دنیا اقوام جو لوگ ہیں دنیا میں رہنے والے 7 بلین کے قریب، ان میں اپنی عزت اور منزلت کھو رہا ہے، جی لیکن بیچارہ کیا کرے، ایک تانے بانے سے بنا ہوا ہے اسرائیل لابی کی وجہ سے، اس لیے ڈیسیشن میکر یہ ڈیسیشن کرتے ہیں جو کہ امریکن لوگوں کے انٹرسٹ کے خلاف ہے۔ چلیں اب آ جاتی ہے بات، کیونکہ یہ حماس اس دوحہ کی جو کل شروع ہوئی اور آج اس کو ایکسٹینڈ کیا گیا، جس میں اسرائیل کا انٹیلیجنس کا سربراہ، جس میں اسرائیل کا جو ہاسٹیج کو چھڑوانے والا سربراہ، جس میں اسرائیل کے ڈیفنس کا سربراہ، یہ سارے یہاں دوحہ میں موجود ہیں، ایجپٹ ہے، قطر ہے، لیکن حماس نہیں ہے۔ اور جی حماس کی کتنی معصوم سی اور کتنی ایک منطقی اور جائز بات ہے، وہ کہتا ہے کہ جی پہلے 10 جون کو سیکیورٹی کونسل کا ریزولوشن پیس کے حوالے سے ہے، اس کو آپ دیکھ لیں، اور جو بائیڈن نے اوریجنل آپ کو 3 فیز دیا ہے اس میں آپ اس کو امپلیمنٹ کر دیں، ہم مانتے ہیں اس کو، لیکن اسرائیل کہتا ہے نہیں، ہم اپنے فوجیں ادھر برقرار رکھیں گے، ہم نہیں مانتے کہ مکمل سیز فائر ہوگا۔ جمیل ہم صاحب، سیز فائر کرتے ہیں۔ ابھی جو نیا مذاکرات کا دور شروع ہوا ہے، حماس نے اس کا بائیکاٹ کیا ہے، اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ حماس میں بھی چینج آف کمانڈ ہے، اسماعیل ہنیہ کے بعد ان کے نئے سربراہ آئے ہیں، تو اب صورتحال کہاں جاتی ہوئی نظر آتی ہے؟ اب پالیسی میں تبدیلی آئے گی؟ جی سنور یحییٰ تو بہت زیادہ ایک جنگجو قسم کے فریڈم فائٹر ہیں، اور اگر دیکھا جائے تو جتنا نقصان ہوا ہے اسماعیل ہنیہ کے بعد اور باقی جو فلسطین میں ابھی آپ نے اعداد و شمار جس کا آپ نے ذکر کیا، اس کے بعد تو وہ پھر بھی اتنے ملائمیت رکھتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ اس پلان کو اس کے منو طریقے سے آپ امپلیمنٹ کر دیں، لیکن اسرائیل اور نیتن یاہو اس کو نہیں مان رہا ہے۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ جو 240 تھے جس میں سب 110 ہاسٹیجز رہ گئے ہیں، آپ ان کو چھوڑ دیں، ہم اس وقت تک سیوائر کرتے ہیں، لیکن ہم گارنٹی نہیں دیتے کہ ہم مکمل جنگ بندی کریں گے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے یہ اناؤنس کر دیا ہے۔ اصل معاملہ کیا ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ وہ ٹوٹل کلینزنگ کرنا چاہتے ہیں فلسطین کی، وہ چاہتے ہیں کہ فلسطین میں سارے اس کو نیست و نابود کر کے دھکا دے کے جمیل صاحب، ابھی یہ جو دوحہ میں نئے مذاکرات ہوئے ہیں، اس میں حماس نے شرکت کیوں نہیں کی؟ کیا وجہ ہے؟ اندرونی بات کیا ہے؟ کیا وہ اسماعیل ہنیہ کی شہادت والا معاملہ ہے؟ نہیں، وہ بڑی سیدھی سی بات انہوں نے کی ہے اور لوگوں کو بتا کے کی ہے دنیا کو کہ 10 جون میں سیکیورٹی کونسل کا ریزولوشن ہوا تھا کہ ایک پیس، اس میں پیس کا ذکر کیا گیا تھا، انہوں نے مان لیا تھا حماس نے،
اچھا کہتے ہیں وہ کر لیں، اور جو پیس پلان جو بائیڈن 3 فیز کا دیا ہے کہتے ہیں کہ اس میں تبدیلی نہ کریں، اس کو کر لیں، یعنی پرماننٹ سیز فائر کر لیں. اور پہلے فیز میں کہا ہے کہ ہم پرماننٹ سیز فائر کرتے ہیں صحیح. اور کچھ ہم ہاسٹیجز ایکسچینج کرتے ہیں دوسرے فیز میں باقی، اور تیسرے فیز میں کنکشن فیز کا. جبریل صاحب اور وقت کی قلت ہے، rehabilitation کا معذرت کے phase ساتھ کا. جاتے جاتے اگر آپ کنکلوڈ کر سکیں ساری بات کو، ایران اب کیا کر سکتا ہے ایران کی جانب سے، کیونکہ خبریں آ رہی ہیں کوئی بڑا رد عمل سامنے آئے گا؟ دیکھیں ایران نے کنڈیشن رکھ دی ہے، رد عمل تو آنا ہی آنا ہے نا، اس میں کسی کو کوئی شک تو ہونا نہیں چاہیے. اسرائیل تیار ہے، امریکہ تیار ہے اس کے لیے. اس کا مطلب یہ ریجن جنگ کی آگ میں جھونکا جا سکتا ہے. اسرائیل نے کنڈیشن رکھ دیا ہے کہ جی آپ پیس لے آئیں، میں اس میں پیس ایگریمنٹ کر لیں، غزہ میں مزید ظلم و بربریت بند کر دیں، شاید ہم اپنا بدلہ نہ لیں، پھر ہم شاید اپنا بدلہ لیں، ورنہ تو ایران نے اپنا بدلہ لینا ہے. جس کو کہتے ہیں صحیح. سپریم لیڈر نے کہہ دیا ہے یہ تو ہوگا. جی ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود تھے سابق سفارتکار جمیل خان صاحب، اور بات کر رہے تھے غزہ ایشو پر. ان کا کہنا تھا کہ یہ تمام جو معاملات ہیں یہ آگے بڑھتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور مزید چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی. آج ہم ایک ایسے عظیم فنکار کی یاد منا رہے ہیں جن کی موسیقی گونج دنیا بھر میں سنائی دیتی ہے. آج شہنشاہ قوال نصرت فتح علی خان کی 27ویں برسی ہے. نصرت فتح علی خان وہ نام ہے جس نے قوالی کو نئی جہت بخشی اور اسے عالمی سطح پر مقبول بنایا. ان کی آواز میں ایک ایسی جادوئی کشش تھی جو دلوں کو چھو لیتی تھی، اور ان کے گائے ہوئے نغمات اور قوالیاں آج بھی لوگوں کے دلوں میں بستی ہیں. تو خان صاحب کی یادوں کو آج ہم تازہ کر رہے ہیں، اور اسی مناسبت سے ہمارے ساتھ موجود ہے خان صاحب کے بچپن کے دوست حسن نثار صاحب، جو ان کی زندگی کی کئی گوشوں پر روشنی ڈالیں گے. آئیے نصرت فتح علی خان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، ان کی موسیقی کے سفر کو یاد کرتے ہیں. بہت شکریہ حسن نثار صاحب آپ کے وقت کا. سر، دنیا جنہیں استاد نصرت فتح علی خان کے نام سے جانتی ہے، آپ انہیں ساری زندگی پیجی کے نام سے پکارتے رہے، تو آپ خان صاحب کو کب سے جانتے تھے اور ان سے اپنے تعلق کے بارے میں کیا کہیں گے؟ میں نے تو ظاہر ہے اسے پیجی کہنا ہے، چونکہ وہ نصرت تو بہت بات کی بات ہے. اس کا سارا بچپن ہمارے گھر میں ہی گزرا ہے. ہمارے گھر میں وہ تھا، وہ ٹیوٹرز وغیرہ بہت آتے تھے. تو فتح علی خان صاحب پیجی کے جو والد نصرت فتح علی کے، تو ہم ان کو چاچا فتح کہتے تھے، اور ان کی خواہش تھی یہ ڈاکٹر بنے. تو ہمارے گھر میں چونکہ انگلش کا، میتھمیٹکس کا ایسے ٹیوٹرز وغیرہ آتے تھے، تو اسکول سے آنے کے بعد لنچ کر کے پھر یہ ہمارے گھر ہی اس کا وقت گزرتا تھا. اور بہت پیار محبت، معصوم، انتہائی سادہ، بچپن میں بھی بہت معصوم. اور ایک بات میں اور آپ کو عرض کروں، ہم لوگوں نے، میرے یعنی بزرگوں نے 3 شہروں سے مائیگریٹ کیا تھا: جلندھر، امرتسر، لدھیانہ. جلندھر میرے دھدیال تھے اور ننیال تھے، امرتسر اور لدھیانہ. تو اس فیملی کو شفٹ کرنے میں اور لائل پور میں سیٹل کرنے میں میرے بزرگوں کا بہت دخل ہے، چونکہ ان کے صدیوں پرانے تعلقات تھے. یہ بھی جلندھر کے ہی رہنے والے تھے. تو بہت زیادہ قربت، اور میں بڑا فیوریٹ تھا. ان کی ایک ہمشیرہ تھیں، شی واز اے اسپیشل چائلڈ. ان کی سوائے ان کے 2 ہاتھوں کے، شی واز ناٹ فنکشنل. پینٹر وہ غضب کی تھیں، وہ اسکیچ ورک کرتی تھیں، اور کمال. مجھے اصلی نام تو بھول گیا، ان کو راجے باجی کہتے تھے. تو بچپن ٹل ہز ڈیتھ، بلکہ یہ امریکہ سے غالباً گیا تھا انگلینڈ، تو وہاں سے حاجی اقبال نقیبی جو سیکرٹری تھا، اس نے میری بات کرائی. اس کے بعد پھر وہی ہوا. اور تعلق کا اندازہ آپ اس بات سے لگا لیں کہ جب نصرت فتح علی خان کی، اللہ اسے بخشے، معصوم روح تھی، جب اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، تو ہمارے گھر میں ہم نے امی کا جو ٹی وی تھا ان کے بیڈ روم میں، میری والدہ اللہ نے بخشے، کروٹ جنت نصیب کرے، وہ بہت پیار کرتی تھی پیجی سے. تو تیسرا بیٹا سمجھ لیں، اس طرح کا تعلق تھا. تو ہم نے ڈسکنیکٹ کر دیا، اخبار غائب کر دیے کہ والدہ کو پتہ نہ چلے. وہ اس ایج میں اتنا بڑا شوق برداشت نہیں کر سکیں گے. یہ تعلق تھا. اور جب پیجی آیا کرتا تو میں اسے چھیڑا کرتا تھا کہ تو خالہ جی نو ملنا نا، مینوں ملن نہیں آتا.
वो जाके अम्मी के पास, माय मदर यूज टू स्लीप ऑन अ लो बेड काफ़ी, तो वो को कालीन बिछा होता था, उस पर बैठ के अम्मी का हाथ पकड़ के वही बचपन की बातें करते रहना। तो मेरी वालदा एक फरमाइश किया करती थी, पेजी वो फलां गाना सुनाओ, जहाँ में आई दिवाली बड़े चिराग चले, ये एक गाना मुझे याद रह गया है। तो पेजी ने बड़ा मतलब यूँ, तो फिर कहना मेरी अम्मी को, और 20 बार उसने ये कहा होगा, 30 बार कहा होगा कि खाला जी हुण ते लता मैनू सुन दी है, तुसी मेरे को लता दे गाने सुन दो, हुण ते ओ मुझे सुनती वो मैनू लता सुन दी है। तो मैं वो बस मम्मी ने कहना नहीं तुम बस ये करो वो करो, सारा इस तरह का था। बहुत लंबी कहानी है, बयान नहीं हो सकती। हसन निसार साहब, अगर हम बात करें खान साहब की, तो बतौर कवाल तो उनको सारी दुनिया जानती है, मगर आपके साथ उनके ताल्लुक जो है वो काफ़ी करीबी था, दोस्ताना मरासिम रहे। ये बताइए कि वो किस शख्सियत के मालिक थे? उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में आपने उनको कैसा पाया? वो तो हम जैसे आम इंसान जैसा तो बंदा था ही नहीं, गायक शायक अपनी जगह पे, उससे ज़्यादा सादा, मासूम, भोला और दुनियादारी से बिल्कुल दूर। वो एक ऐसा आदमी था नाकाबिल यकीन। मैंने अपनी ज़िंदगी में, देखें आई एम ओवर 70 नाउ, मैंने ज़िंदगी में उससे अगर मिलता जुलता देखा है तो मेरा एक और बहुत प्यारा दोस्त था, तारिक सज्जाद जान, वसीम सज्जाद जान साहब का छोटा भाई, जस्टिस सज्जाद अहमद जान साहब मरहूम के वो बेटे थे। मेरा वो मैंने एक उसमें मासूमियत देखी, दुनियादारी की किसी चीज़ का कख पता नहीं। पेजी इसी तरह की चीज़ थी, बल्कि वो शायद तारिक से भी 2 हाथ आगे था। साहब, खान साहब के साथ गुजरे हुए वक्त का कोई ऐसा दिलचस्प या यादगार वाक़या जो आज भी आपको याद हो और आप शेयर करना चाहें प्लीज़ हमसे? यार बेशुमार वाक़यात हैं, अब क्या बताऊं मैं। एक फ़िल्म लगी थी, हम बच्चे थे, स्कूल गोइंग। उस ज़माने में एक बात याद रखें कि 65 की जंग से पहले, 65 वॉर से पहले इंडियन मूवीज़ आया करती थी, लगा करती थी। वहाँ लगी दलीप कुमार साहब की फ़िल्म ऑन, जो बहुत मशहूर, बहुत ही मशहूर फ़िल्म है। उसमें प्रेमनाथ और दलीप साहब हीरो थे, प्रेमनाथ विलन था। तो हमारा एक याकूब नाम का हमारा एक फैमिली का एक तरखान था। तो ये पेजी के कहने पे हम छड़ियाँ लेके एक बिस्तर की चीज़ों से कह रहे थे, तो मेरी अम्मी ने अल्लाह बख्शे वो 2 तलवारें बनवाई, एक मेरे लिए, पेजी के लिए। तो मैं दलीप कुमार बनता था, वो प्रेमनाथ बनता था। तो हम सोर्ड फाइटिंग, लकड़ी की तलवारों से, वो इस तरह की बेशुमार यादें हैं। हाँ, एक और बात, वो इतना समझ नहीं आती, मैं उसको कैसे बयान करूं। यानी सर्दियों में तो आम नहीं होते, आप भी जानते हो, वो भूख हड़ताल कर देता था घर में। अच्छा कि मैंने आम खाने, वो उसको ये नहीं पता था कि अच्छा। फिर एक और बात सुन लें, नॉर्मली होता था कि वो शाम को खाना खाने के बाद अपने घर जाता था, स्कूल से आने के बाद लंच अपने घर, फिर हमारे घर, मेरे ट्यूटर्स के साथ बैठना ये वो सारा खेलना जो भी करना। उसके बाद रात का खाना खा के वो घर तकरीबन हमारे सर्कुलर रोड पे, तकरीबन आमने सामने, बिल्कुल आमने सामने नहीं, जैसे ये तो सामना हो गया ना, 2 घर छोड़ के इधर साथ। सेटल भी इनको मेरे वालिद ने किया था वहाँ। ये मुतमव्वल लोग थे, लेकिन ऑफिस के काम, तो ये क्लेम फाइल जो भी था उस ज़माने में। तो इसकी कैफियत ये थी कि जब ये खाना खा रहा होता था तो माय मदर यूज्ड टू स्टॉप हिम। उसको पता नहीं था कि खाना खाते हुए रुकना भी होता है। ये पता नहीं बात समझ में आती है लोगों को या नहीं। वो अम्मी ने कहना है, पेजी बेटा बस, तो उसने फिर वो लुकमा नहीं लेना, रख के पूछना, बस खाला जी? अम्मी ने कहना हाँ बस, ठीक है। ये था, ही नेवर न्यू वे टू स्टॉप। ये मैं स्कूल डेज की बातें कर रहा हूँ, बाद में उसको थोड़ी बहुत समझ आ गई होगी, लेकिन वो भी नहीं थी।
وہ بھی نہیں. نثار صاحب ویسے تو خان صاحب نے ہزاروں قوالیاں، ہزاروں غزلیں اور گیت گائے اور سبھی پہلے سے بہت خوبصورت اور جو بھی سننے لگتا ہے کہ یہ ماسٹر پیس ہے. آپ کا فیوریٹ والا گانا، غزل یا قوالی کون سی ہے ان کی؟ نہیں، میں نہیں اس بات کا جواب دے سکتا. یہ نصرت کے ساتھ زیادتی ہے. اس کا تو ایک ایک گیت، میں چونکہ جیسے وہ ہمارے گھر پڑھنے کے لیے آتا تھا، اسی طرح مجھے 2 گھروں میں جانے کی اجازت تھی. ایک پرنسپل ہوتے تھے ہماری ہوش سے پہلے گورنمنٹ کالج لائل پور کے، بعد میں وہ گورنمنٹ کالج اسلامیہ کالج کے وہ پرنسپل حشمت خان صاحب. مجھے اجازت تھی صرف اس پورے علاقے میں 2 گھروں میں جانے کی. ایک حشمت خان صاحب کے گھر، ان کا بیٹا زبیر حشمت وہ مجھ سے سینئر تھا ادھر، یا پے جی وغیرہ کے گھر. تو وہ تو پلا ہی سازوں کی گود میں تھا، معصومیت تھی. اس کے بارے میں یہ کہنا کہ جی اس کا فلاں اچھا ہے، اس کا مطلب اب باقی نہیں، اس کی کوئی. اور میں اوائڈ کرتا ہوں، تو سچی بات بتاؤں میں اوائڈ کرتا ہوں. نصرت اگر مجھے کبھی ٹی وی پہ یا کوئی اس طرح وہ کلپ چل رہا ہو تو میں میوٹ کر دیتا ہوں، مجھ سے نہیں سنا جاتا. صحیح. ایسا نثار صاحب، آج کے دور میں نصرت فتح علی خان کی موسیقی کے متعلق جب ہم بات کرتے ہیں تو ان کے اثر اور ان کی میراث کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بات کیری کر رہا ہے بہت خوبصورتی سے، اللہ اس کو ہمت دے، توفیق دے. باقی تو موسٹلی تو کچرا ہی ہے، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں. تو مجھے تو ان کو سنگر کہتے ہوئے بھی مجھے تو ہنسی آتی ہیں. ان میں سے سنگر پتہ نہیں، پرانے لوگوں میں سے ہمارے جو لوگ ہیں، غلام علی ہو گئے، یہ کچھ لوگ ہیں جن کی آواز کانوں میں پڑے تو بندہ چونکتا ہے، متوجہ ہوتا ہے. باقی تے کوئی بلو دے گھر جان ڈے ہے، کوئی چھنو دی اکھ پٹن ڈے ہے. باقی تو بس ٹھیک ہے، اللہ گلا ہی ہے. موسیقی جسے کہتے ہیں، میں موسیقی کے بارے میں کچھ جانتا نہیں، لیکن میں سنویا بہت اچھا ہوں. ایک بات یاد رکھیں، اس گھر کے ساتھ میرا تعلق چاچا فتح علی خان اور مبارک علی خان جو تایا تھے پے جی کے، اور یہ روز شام کو میرے والد کی بیٹھک لگا کرتی تھی موڑوں کے اوپر. تو جو بڑے تھے مبارک علی خان، وہ ان کو کبھی گھر سے میں نے نکلتے نہیں دیکھا. فتح علی خان صاحب ریگولرلی وہاں آ کے بیٹھتے تھے، پرانی باتیں جلندر کی اور یہ وہ اس طرح کی باتیں وہ کرتے تھے. تو اٹس ڈیفیکلٹ ٹو. بہت شکریہ آپ کا حسن نثار صاحب، آپ نے آج اسنو پاکستان کو وقت دیا اور آپ نے بتایا کہ آپ کا تعلق اتنا قریبی تھا، بیسٹ فرینڈ بھی نہیں بلکہ بھائی سے بھی زیادہ تعلق تھا آپ کا، ایک گھر میں آپ لوگ رہتے تھے. ناظرین، اب صحت کے حوالے سے بات کرتے ہیں، بچوں کی نفسیاتی صحت سے متعلق بالخصوص. تو آج ہم ایک ایسے موضوع پر بات کریں گے جو اکثر والدین اور اساتذہ کی نظروں سے اوجھل رہتا ہے مگر بچوں کی زندگی پر گہرا اثر ڈال سکتا ہے. ہم بات کر رہے ہیں سلیکٹیو میوٹزم کی، جو ایک ایسی نفسیاتی بیماری ہے. اس بیماری کے شکار بچے مخصوص حالات یا لوگوں کے سامنے بولنے سے گریز کرتے ہیں، حالانکہ وہ دوسری جگہوں پر معمول کے مطابق بات چیت کر رہے ہوتے ہیں. تو سلیکٹیو میوٹزم بچوں کی ذہنی اور جذباتی صحت کے لیے ایک سنجیدہ مسئلہ ہو سکتا ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے بچے نہ صرف تعلیمی میدان میں پیچھے رہ سکتے ہیں بلکہ ان کی سوشل لائف بھی محدود ہو جاتی ہے. اس خاموشی کی جو قید ہے، اس میں بچے کس طرح سے زندگی گزارتے ہیں اور والدین اور اساتذہ کو اس کا سامنا کیسے کرنا چاہیے، اس سیگمنٹ میں ہم ان تمام سوالات کے جوابات. بالکل، ہماری گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ریہیب کنسلٹنٹ ہیں، اسسٹنٹ پروفیسر ہیں عفاف منظور صاحبہ. ویلکم کرتے ہیں، کیسی ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. میں ٹھیک ہوں، آپ لوگ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ ہم ٹھیک ہے. یہ عفاف صاحب، عفاف بتائیے گا کہ یہ سلیکٹیو میوٹزم کیا ہوتا ہے اور اس کی علامات کیا ہوتی ہیں؟ کیا یہ وہی ہوتا ہے کہ جو بچے ایک سائڈ پر لگ کے بیٹھے رہتے ہیں، بات نہیں کرتے، لیکن کچھ مخصوص ایسے لوگ ہوتے ہیں جن سے وہ بہت باتیں کرتے ہیں؟ جی اچھا، ایسا ہے کہ جو جیسے آپ نے کہا سلیکٹیو میوٹزم، یہ ایک نفسیاتی بیماری ہے یا بیہیویئرل ڈس آرڈرز جو کہ بچوں کے اندر پائے جاتے ہیں. بعض اوقات اس کو انگزائٹی ڈس آرڈر بھی کہا جاتا ہے، ان میں سے ایک ڈس آرڈر ہے. اور اگر ہم نارمل سائیکالوجی بچوں کی دیکھیں تو اس میں آپ جانتے ہیں کہ بچے بالکل ہمیں لگتا ہے کہ دے آر مور ٹاکٹیو لائک پیرٹس آل دا ٹائم، دے آر جمپنگ لائک منکیز آل دا ٹائم، اینڈ دے آر ایکسپلوررز لائک چپ منکس، یعنی وہ ہر وقت کچھ نہ کچھ ایکسپلور کرتے رہتے ہیں اور اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ وہ گھر میں ہیں یا باہر ہیں یا کدھر ہیں. تو لائک ارلی ایجز میں تمام بچے جو نارمل ڈیولپمنٹ کے ساتھ ہوتے ہیں وہ اسی طرح سے کر رہے ہوتے ہیں.
تو یہ والی جو سچویشن ہے اس میں جیسے کہ نام سے ظاہر ہے سلیکٹو میوٹزم. میوٹزم کیا ہے؟ خاموشی. اور سلیکٹو کیا ہے کہ چند مخصوص جگہوں پہ وہ خاموش رہنا پسند کرتا ہے. اچھا وہ مخصوص جگہیں کون سی ہیں؟ وہ مخصوص جگہیں وہ ہیں جو کہ گھر سے باہر ہیں. یعنی گھر کے ماحول میں بچہ بہت کمفرٹیبل ہوتا ہے, وہاں وہ بات چیت کر رہا ہوتا ہے, لیکن سوشل انگزائٹی اس کو ہوتی ہے. یعنی جو سوشل سیٹ اپس ہیں, خاص طور پہ اسکول ہو گیا, کہیں باہر جاتا ہے, کوئی کسی اجنبی سے ملاقات کرتا ہے, رشتہ داروں سے ملتا ہے. ویسے تو تمام بچے شائع فیل کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا ہمیں یہ بھی بہت انڈرسٹینڈ کرنا ہے اس میں کہ وہ شائع بچہ تو نہیں ہے. شائع بچہ ہونا اور بچہ ہوتا ہے, لیکن سلیکٹو میوٹزم از اے پراپر انٹروورٹ بھی سم تھنگ ایلس, وہ بھی ایک پرسنالٹی ٹریٹ ہے, لیکن یہ پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے جس کو ہم سلیکٹو میوٹزم کہتے ہیں. اس میں یہ ڈسٹنگوش کرنا کیا بچہ شائنس کے ساتھ ہے یا پھر اس کے ساتھ کوئی بیہیویئر ڈس آرڈر ہے, تو وہ پھر آپ کے لیے کچھ خاص سیٹنگس ہیں. DSM-5 ایک مینول ہے جو کہ ڈائگنوسٹک مینول ہے, اس کے مطابق 5 پوائنٹ کرائٹیریا ہے. تو 5 چیزیں بچوں کو نوٹس کرنی ہے پیرنٹس نے. سب سے پہلی چیز انہوں نے یہ دیکھنی ہے کہ بچہ کانسٹنٹلی کچھ سوشل سچویشنس میں بات نہیں کرتا. میں دوبارہ کہہ رہی ہوں سوشل سچویشنس کا مطلب یہ ہے کہ بچہ گھر میں تو بہت اچھا بات کر رہا ہے, گیدرنگ ہے, لیکن کوئی ایسی گیدرنگ جو کہ اس کے لیے اجنبی ہے یا نئی جگہ ہے, وہاں وہ بات نہیں کرتا. یعنی جیسے میں نے پہلے کہا اسکول ہے یا پلے گراؤنڈ میں جاتے ہیں یا کسی شادی پہ یا گھر میں کوئی مہمان آ گیا یا بچے کے ساتھ والدین کہیں کسی کے گھر میں گئے, تو وہاں جا کے بالکل خاموش ہو جاتا ہے. اچھا بالکل خاموش ہونے میں یعنی میوٹزم ہونے میں اور شائنس ہونے میں یہ بھی فرق ہے کہ جب بچہ شائع فیل کرتا ہے تو بچہ کچھ نہ کچھ فزیکل جیسچرز دے رہا ہوتا ہے, یعنی وہ کوئی کیوز دے رہا ہوتا ہے یا پھر وہ ہیڈ نوڈنگ کر رہا ہوتا ہے یا شرما رہا ہوتا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے. لیکن جو میوٹزم ہے اس میں بچہ جو ہے وہ بالکل فزیکل کیوز بھی نہیں دیتا. یعنی اس کی حالت سے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ بعض اوقات اس کو پسینے آ رہے ہوتے ہیں, وہ شیور کر رہا ہوتا ہے, فیئر محسوس کر رہا ہوتا ہے, یعنی بار بار کہنے کے باوجود بھی وہ بات نہیں کرتا. تو یہ ایک بڑی ڈسٹنگوش یا کلیئر سچویشن ہے کہ جس میں پیرنٹس نے خیال رکھنا ہے. ڈاکٹر صاحب اچھا دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کنڈیشن بچے کے اندر 1 ماہ سے زیادہ مسلسل ہونی چاہیے. یعنی بعض اوقات بچے کوئی ایسی سچویشن آتی ہے کہ بچے بعض اوقات خاموش ہو جاتے ہیں. فار ایگزامپل جب ہم اسکول کی بات کرتے ہیں تو اکثر اسکول اس کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے نا. اسکول میں آپ نے خیال رکھنا ہے کہ 1 مہینہ آپ نے بچے کو دینا ہے. صحیح. یعنی نیا اسکول اس نے شروع کیا یا اس کی بھی اسکولنگ سٹارٹ ہوئی, کیونکہ یہ بچوں میں 4 سے 5 سال کی عمر میں آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو آپ نے ایسا نہیں کرنا کہ بچہ بھی اسکول جانا شروع ہوا ہے تو کیونکہ اس کے لیے نئی جگہ تھی, وہ وہاں پہ ابھی گھلا ملا نہیں ہے, اس کا کوئی ٹیچر کے ساتھ باؤنڈ نہیں بنا, باقی بچوں کے ساتھ نہیں بنا, تو آپ اس کو فوراً سے لیبل کر دیں گے اسکول میں بات نہیں کرتا, رسپانس نہیں کرتا, باقی بچوں کے ساتھ گھلتا ملتا نہیں ہے, تو یہ میوٹزم کا شکار ہے. ٹھیک ہے, آپ نے 1 مہینہ اس کو دینا ہے. اچھا تیسری چیز اس میں یہ ہے کہ آپ نے اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ یہ کوئی اور ڈس آرڈر کی وجہ سے نہیں ہے. یعنی بعض اوقات اس کو مکس بھی کیا جاتا ہے اسپیچ ڈیلیز کے ساتھ یا اسپیچ ڈس آرڈرز کے ساتھ یا پھر آٹزم کے ساتھ. تو آپ نے اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے کہ یہ وہ کنڈیشنز نہیں ہونی چاہیے. یعنی بچے کے پاس اسپیچ بھی ہے, بچے کے پاس لینگویج بھی ہے, لیکن اس کے پاس سوشل انگزائٹی ہے جس کی وجہ سے وہ بول نہیں پا رہا. یعنی ایسا نہیں ہے کہ اس کو بولنا نہیں آتا. صحیح. ٹھیک ہے, تو یہ 3 چیزیں تو مین ہو گئیں جو آپ نے بالکل اس کو فکس کر کے خیال رکھنا ہے. اس کے علاوہ پھر چوتھی چیز یہ ہے کہ آپ اس چیز کو کنسیڈر کریں گے کہ وہ جو شائنس ہے یا اس کا جو بیریئر ہے وہ کسی لینگویج کی وجہ سے نہیں ہے. ٹھیک ہے, عام طور پہ ہمارے بچے جب اسکولس میں جاتے ہیں تو گھر میں بعض اوقات کوئی اور زبان استعمال کی جاتی ہے. اسکول میں اگر آپ تھوڑا بہتر اسکولس میں جائیں تو آج کل انگلش پہ فوکس کیا جاتا ہے, تو اکثر بچے اس میں بھی شائع فیل کرتے ہیں کہ وہ لینگویج بیریئر تو نہیں ہے. ہمارے ہاں تو بہت زیادہ ڈفرینس نہیں ہے, ہمارے تو کلچرلی امبیڈڈ اسکولز ہیں, یعنی اسی جگہ پہ. لیکن ڈاکٹر فاف صاحب اکثر ہوتا ہے, یہ تو ایون ایڈلٹس کے ساتھ ہو جاتا ہے, اگر وہ کسی ایسے سوشل نیٹ ورک میں ہیں یا کسی ایسے گیدرنگ میں چلے گئے جہاں پر باتیں کچھ اور ہو رہی ہیں جسے آپ ریلیٹ نہ کر پائیں, تو کئی دفعہ خاموش رہ جاتا ہے انسان, نہیں بات آ رہی ہوتی. میں نے آپ سے پوچھنا یہ تھا جی کہ یہ جو ڈس آرڈر جس کی آج ہم سلیکٹو میوٹزم کی بات کر رہے ہیں, یہ جینیٹک ڈس آرڈر ہے یا یہ لیٹر آن ڈیولپ ہو جاتا ہے بچے میں, اور کیا یہ صرف بچوں میں ہی ہوتا ہے یا ایڈلٹس میں بھی ہوتا ہے؟ اچھا آپ نے 3-4 سوال کر دیے ہیں, ہم باری باری اس پہ بات کرتے ہیں. اچھا اس میں یہ ہے کہ جینیٹیکلی بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے, اور جس میں جینیٹیکلی پوٹینشیل ہوتا ہے اس میں انوائرمنٹل فیکٹرز کو ٹریگر کرنا بہت آسان ہوتا ہے, اور وہ اس کے اندر زیادہ جلدی جو ہے نا بچے فال کرتے ہیں. تو جینیٹکلی تو 1 کنڈیشن ہے ہی ہے, لیکن انوائرمنٹ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. انوائرمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ آپ کوئی ایسا اس کو انوائرمنٹ کا ایکسپوجر دے دیا جائے کہ جس میں وہ بہت زیادہ فیئر میں آ جائے بچہ, یا خوف کے اندر مبتلا ہو جائے, یا کوئی ایسی سوشل سیٹنگ وہ دیکھ لے کہ جس کے بعد وہ سوشلی انگزائٹی فیل کرنا شروع کرے, لوگوں کے ساتھ بات چیت کرنا پسند نہ کرے. تو یہ ایک فیکٹر ہو سکتا ہے. دوسرا سوال آپ کا یہ تھا کہ کیا یہ ایڈلٹس میں بھی ہو سکتا ہے.
اگر اس کو بچپن میں ڈیل نہ کیا جائے، یعنی میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا آن سیٹ جو ہے یعنی آغاز ہوتا ہے 4 سے 5 سال کی عمر میں. اب جب آپ اس کو ٹریٹ نہیں کرتے ہیں تو یہ پھر آف کورس ایڈلٹہڈ تک آپ کے ساتھ جاتا ہے. اور اس کی وجہ سے جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ یہ کریٹ ہوتا ہے کہ آپ کی سوشل انٹریکشن متاثر ہوتا ہے. جیسے آپ نے کہا بڑے بھی جاتے ہیں بعض اوقات تو کوئی ایسی محفل ہوتی ہے آپ بات نہیں کر پاتے ہیں. آپ کی پڑھائی بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے. یعنی ظاہر ہے جب بچہ کلاس روم پارٹیسپیشن ہی نہیں کرے گا، ٹیچر کو رسپونڈ نہیں کرے گا، سبق نہیں سنائے گا، ریڈنگ نہیں کرے گا، رائٹنگ میں پارٹیسپیٹ نہیں کرے گا، بچوں کے ساتھ گھلے ملے گا نہیں، تو وہ کبھی بھی پڑھائی میں ریگولر نہیں ہو سکتا. تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی پڑھائی بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، اس کا سوشل انٹریکشن یا سوشلائزیشن اس کی ڈسٹرب ہوتی ہے، اور لیٹر آن پھر لائف کے کئی معاملات میں وہ پرابلمس کا شکار ہو سکتا ہے. اس کا حل کیا ہے؟ تھراپیز کے لیے کوئی ضروری ہے؟ اس کی جو زیادہ تر پرسکرائب کی جاتی ہیں وہ تھراپیز ہی ہوتی ہیں. تھراپیز میں بیسیکلی کچھ سی بی ٹی کی ٹیکنیکس ہوتی ہیں جو پیرنٹس بھی ایون گھر میں استعمال کر سکتے ہیں، یعنی ود دا ہیلپ آف سم تھراپسٹ. آف کورس جیسے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اٹس ناٹ پاسبل فار پیرنٹس ٹو ریچ آؤٹ آن ڈیلی بیسس ٹو تھراپسٹ. تو جو اچھے تھراپسٹ ہیں وہ عام طور پہ پیرنٹس کو گائیڈ لائنس دے دیتے ہیں، انہیں بتا دیتے ہیں کہ آپ نے ان گائیڈ لائنس پہ عمل کرنا ہے انڈر دا سپرویژن آف تھراپسٹ. تو اس کے مطابق وہ گھر میں ان کو کچھ ایکٹیویٹیز بتاتے ہیں کہ آپ نے اس کو ڈیسینسٹائز کیسے کرنا ہے. دیکھیں یہ سٹارٹ ہوتا ہے 4 سے 5 سال، یعنی جیسے ہی بچہ سوشلائز کرنے کی ایج میں آتا ہے. سوشلائز کرنے کی ایج کیا ہے؟ کیونکہ پہلے تو وہ گھر میں ہوتا ہے. اچھا پیرنٹس زیادہ وریڈ اس لیے ہوتے ہیں کہ بچہ تو بالکل ٹھیک ہے، گھر میں وہ بالکل ٹھیک تھا، ایک دم سے باہر نکلا، کیا اسکول میں کوئی مسئلہ ہو گیا، کیا یہ جو ہے کسی جیسے بچے ماسک میں جانا شروع کرتے ہیں یا پلے ایریا میں جانا شروع کرتے ہیں وہاں پہ پرابلم کریٹ ہو گئی. اچھا پھر ایک اور نقصان بھی ہوتا ہے اس کا، کیونکہ پیرنٹس کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ بچہ گھر میں تو بالکل ٹھیک ہے، تو باہر کی چیزوں اپنی باتیں بھی ہمارے ساتھ کرتا ہے، اپنی چیزیں بھی مانگتا ہے. اب باہر جا کے یہ شائع فیل کرتا ہے، یا میں اس کو فلاں کے گھر لے کے گئی اور اس نے تو وہاں بات ہی نہیں کی ہے. تو بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ بچے جو ہے نا وہ اس کو جان بوجھ کے مینیپولیٹ کرتے ہیں. اچھا پیرنٹس میں نے بار بار جو 4-5 پوائنٹس بتائے اسی لیے بتایا کہ پیرنٹس کو یہ دیکھنا ہے کہ کیا بچہ ان تمام سیٹنگز میں جو کہ سوشل سیٹنگز ہیں وہاں پہ سملر بیہیویئر کر رہا ہے اور 1 ماہ تک مسلسل اس کا بیہیویئر آیا ہے. تو پھر آپ نے اس کو پراپرلی آئیڈینٹیفائی کرتے ہوئے آپ اس کی ٹریٹمنٹ ایک نارمل پریکٹس ہوتی ہے جو گھروں میں عموماً پائی جاتی ہے. بتائیے گا کیا یہ پریکٹس بھی کنٹریبیوٹ کرتی ہے ایسے کسی ڈس آرڈر کے ڈیولپمنٹ میں؟ اور وہ یہ کہ جب ہم بچوں کی یا ایون بڑوں کی بھی بہت زیادہ تصحیح کرنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ آپ کیا بول رہے ہیں، یہ نہیں ہوتا، صحیح لفظ یہ ہوتا ہے، یا یہ اس طرح نہیں کرتے اس طرح کرتے ہیں، تو وہ پھر ایک بہت زیادہ ٹوکنا. جی بہت زیادہ ٹوکنا. اور پھر جیسے آپ نے بھی پوچھا تھا کہ اس کا حل کیا ہے، ٹھیک ہے. اچھا اس میں یہ چیز بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کرتی ہے کہ ویسے آپ بچے کو مطلب گھر میں سمجھاتے رہتے ہیں نا، لیکن آپ باہر جاتے ہیں تو باہر جانے کا ایک ڈفرینٹ سمجھانے کا اسٹائل ہونا چاہیے. یعنی لوگوں کے سامنے آپ اس کو بالکل بھی فورس نہ کریں. یعنی جب آپ کو پتہ چل گیا کہ آپ کے بچے کے ساتھ یہ پرابلم ہے تو آپ نے اس کو لوگوں کے سامنے فورس نہیں کرنا. یعنی بار بار نہیں کہنا کہ بولو بیٹے کوئی بات نہیں، بولو، بولتے کیوں نہیں ہو تم، بولتے کیوں نہیں ہو. اکثر ایسے ہی ہوتا ہے نا، والدین کہتے ہیں اچھا پھر ہاں مطلب کچھ لوگ تو ایسے بھی کر دیتے ہیں غصے میں آ کے. اچھا پھر آپ کو کیا ضرورت ہے کہ خام خواہ بچے کو پریزنٹ کرنا ہے؟ بعض اوقات پیرنٹس جو ہیں چلو پوئم سناؤ، چلو ٹیبل سناؤ، چلو مطلب کچھ بھی جو ہے وہ مطلب یہ ظاہر کرنا کہ ہم نے اپنے بچے کو بہت اچھا سکھایا ہوا ہے اور یہ بڑا لرنڈ ہے. اچھا یہ بچے نہیں وہاں پہ کر پائیں گے. آپ جب ان کو ایسی سیٹنگس میں زبردستی فال کریں گے تو وہ بجائے بہتر ہونے کے وہ اور ان کی جو ہے کنڈیشن جو ہے وہ خراب. کچھ بچے تو یہ پسند بھی نہیں کرتے کہ ان کی بات ان کے پیرنٹس کسی اور کے سامنے ان کا ذکر کریں. وہ اس بات کو ناپسند کرتے ہیں کہ آپ میرا ذکر نہیں کرو، مطلب نو ڈونٹ ٹاک اباؤٹ می. بالکل. اچھا یہ وہی بات ہے کہ دیکھیں ہر بچہ جو ہے نا وہ انڈیویجول اس کے ڈفرینسز کے ساتھ ہوتا ہے، اس کی خواہشات ڈفرینٹ ہوتی ہیں، اس کی پرسنالٹی ٹریٹس ڈفرینٹ ہو سکتی ہیں. تو والدین کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اپنے بچوں کو پہچانیں، سمجھیں. ہر بچہ اچھا ایون کہ اگر آپ کے 3 یا 4 بچے ہیں تو وہ بھی ایک جیسے نہیں ہیں، وہ بھی ایک دوسرے سے مختلف ہیں. تو آپ نے اس چیز پہ بالکل سب بہن بھائی جو ہے مختلف ہوتے ہیں، تو آپ نے اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کا ایک بچہ اگر بہت اچھی جا کے مطلب تقریر بھی کر لیتا ہے اسکول میں اور وہ بات چیت بھی کر لیتا ہے، اسپورٹس میں بھی ہے، تو دوسرا بھی ویسے ہی. اگر آپ اس سے ایکسپیکٹیشنز وہ رکھیں اور اگر وہ نہیں کر پا رہا تو آپ اس کو بلیم کر رہے ہیں، آپ اس کو ڈانٹ ڈپٹ رہے ہیں، تو آپ نے ایسے نہیں کرنا. آپ نے بچے کی چوائس، بچے کی سائیکالوجی اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، میں یہ سمجھ چکی ہوں کہ مختلف طریقے سے آپ کے بچوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں، پرکھ سکتے ہیں کہ اس میں کون سا ٹیلنٹ ہے اور اس میں کون سا ٹیلنٹ ہے. اگر ایک آپ کو کامیاب نظر آ رہا ہے تو ضروری نہیں کہ دوسرا جو ہے وہ ناکام ہے، ہو سکتا ہے وہ کسی اور چیز میں بہت کامیاب ہو. ہم اپنے پروگرام میں کوشش کرتے ہیں کہ بچوں کی ایسی وہ والی چیزیں سامنے لے کے آئیں، ایسی وہ والی بیماریاں سامنے لے کے آئیں، ہیبٹ سامنے لے کے آئیں جو عموماً پیرنٹس اس بارے میں نہیں علم رکھتے یا اس بارے میں نہیں جانتے، سمجھ نہیں پاتے. تو ہم سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ وہ جلد از جلد اسپیشلسٹ کے پاس جائیں، ڈاکٹر کے پاس جائیں، سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں اور ان معاملات کو بیٹر کر سکیں. ڈاکٹر فاف صاحبہ بہت شکریہ آپ کے وقت، آپ نے سنو پاکستان کو وقت دیا.
اور بڑی فروٹفل ہمیشہ کی طرح انفارمیشن آپ شیئر کرتی ہیں جی, اور آئی ایم شیور کہ پیرنٹس کے لیے بڑا ہیلپ فل ہوتا ہے یہ ہمارا سیگمنٹ. اور ناظرین, اب ہمارا انتہائی اہم سیگمنٹ جس میں ہم مقصد پاکستان کے ساتھ ساتھ اپنے اسلاف کے بارے میں بھی جانتے ہیں. آج ہم بات کریں گے معروف اسلامی بزرگ شیخ بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت اور کردار کے حوالے سے. تو ہمارے گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ریسرچ اسکالر سید فہد علی کاظمی صاحب جوائن کر چکے ہیں. فہد صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ لوگ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. تو آج ہم جی سب سے پہلے تو آپ کو گزشتہ جشن آزادی مبارک. اس دن بھی کوئکلی ہماری تھوڑی سی بات ہوئی تھی, اور کیونکہ ہم پاکستان کی بات کر رہے ہیں اور قائد اعظم کا یہ مشہور فقرہ میں اکثر کوٹ کرتا ہوں کہ پاکستان تو اس دن بن گیا تھا جس دن پہلا نان مسلم حلقہ بگوش اسلام ہوا تھا. تو یہ ساری جو ایفرٹس ہیں یہ صوفیاء کرام کی ہیں. اگر آپ اسلام کے جغرافیکل میپ کو دیکھیں, جو ایکسپینشن ہوئی ہے, آغاز میں تو آف کورس صحابہ کرام آرمیز لے کے گئے, پرشیا فتح ہوا, رومن امپائر کو ہم نے شکست دی, لیکن اس کے بعد وہ جو پرماننٹ ایکسپینشن ہے, وہ جو میسج کی ڈسیمینیشن ہے جی, وہ ان صوفیاء کرام نے کی ہے, ان اولیاء کاملین نے کی ہے. اور اتنا انفارچونیٹ ہے, بدقسمت یہ معاملہ ہے کہ ہم اپنے ہیروز کو کنٹروورشل کرنے پہ لگے ہوئے ہیں, اپنے ہیروز کو خود ڈسپیوٹ کر رہے ہیں. صحیح بات ہے. جن کو آج ہارورڈ کے اندر, کیمبرج کے اندر, ہائیڈلبرگ کے اندر پڑھایا جاتا ہے, جن کو گورے ٹریبیوٹ پیش کرتے ہیں, ہم کہہ رہے ہیں کہ یار یہ لوگ تو کوئی تھے ہی نہیں, ان کا تو کوئی تعلق ہی نہیں تھا. تو ولایت کے انسٹیٹیوشن کو, تصوف کے انسٹیٹیوشن کو کنٹروورشل کیا جا رہا ہے. اور میں آپ کو یہ, مجھے کہنے میں کوئی آر نہیں ہے, ہسٹری میں دیکھ لیں, صوفی وہ واحد طبقہ ہے امت کا جو کبھی بکتا نہیں ہے. ٹرو صوفی کی بات کر رہا ہوں. ٹرو صوفی نہ موت سے ڈرتا ہے, نہ بکتا ہے, نہ آپ اسے دنیا دے کے خرید سکتے ہیں, اور نہ ہی وہ مورلی, انٹلیکچولی, فائنینشلی کرپٹ ہوتا ہے. ایک صوفی, کسی ایک صوفی کا آپ نام لے لیں, علی حجویری کا, عبد القادر جیلانی کا, جنید بغدادی کا, آپ عقائد سے ان پہ بحث کرتے رہیں, تصوف پر ان سے بحث کرتے رہیں, مگر آج تک ان کے بدترین دشمنوں نے بھی ان کے کردار کے اوپر کبھی بات نہیں کی. They are such lofty characters. آج بھی ملک بک سکتا ہے, سلطان بک سکتا ہے, سیاستدان بک سکتا ہے, مگر اللہ کا ولی, نہیں بک سکتا, وقت کا غوث, اقطاب, ابدال, جو اپنی اپنی ڈیوٹیز دے رہے ہیں, روحانی ڈیوٹیز, اور آج بھی دے رہے ہوں گے اب اللہ کے فضل اور کرم سے, نہ وہ سامنے آتے ہیں, اور نہ ہی وہ بکتے ہیں, اور نہ ہی وہ موت سے ڈرتے ہیں. تو میں اس پلیٹ فارم سے دست بستہ گزارش کرنا چاہتا ہوں, ان صوفیاء کو کنٹروورشل مت کریں. اور یہ صوفیاء کون ہے, یہ میں بایزید بستامی کی بات سے یہ لنک کرنے کے لیے یہ پریامبل بنا رہا ہوں. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ فرمایا تھا, جامع ترمذی کی حدیث ہے, میرے بعد علی ہر مومن کا ولی ہے. بے شک. تو صوفیاء کرام جو ہیں وہ سرکار دو عالم کے بعد صحابہ کرام کے ساتھ, اور خاص طور پر مولا مرتضیٰ کے ساتھ اپنے آپ کو کنیکٹ کرتے ہیں, کیونکہ وہ شہنشاہ ولایت ہیں. تو وہ حضرت علی المرتضیٰ کو ایک رول ماڈل سمجھتے ہیں, اور وہ ان کی خاص طور پہ, تو حضرت علی کس چیز کا استعارہ ہے, صداقت کا, حق کا, شجاعت کا, دلیری کا, علم کا. بے شک. وہ سارے اوصاف آپ کو اولیاء اللہ میں پھر نظر آتے ہیں. تو انہی اولیاء اللہ میں ایک بہت بڑی شخصیت شیخ بایزید بستامی. بستام ایران کا شہر ہے, اور آپ 804 میں پیدا ہوئے تھے, اور بستام کے اندر پرائمریلی آپ رہے. ایران کا یہ شہر ہے, آج بھی آپ کا مزار جو ہے وہ ایران میں ہے. اب جو پہلی یونیک ان کا فیچر ہے, ان کے بہت سے صوفی ٹیچرز تھے, شقیق بلخی کا بھی نام آتا ہے, زنون المصری سے بھی انسپائرڈ تھے, وہ ساری ان کے معاملات تھے. لیکن ایک ہستی جن سے انہوں نے لائٹ لی, وہ ہیں آئمہ اہل بیت میں سے چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ السلام. امام جعفر صادق کا دنیاوی طور پہ وصال ہو چکا تھا, اور شیخ بایزید بستامی یہ فرماتے تھے کہ مجھے جو گائیڈنس ملی ہے, مجھے جو لائٹ ملی ہے, وہ امام جعفر صادق سے ملی ہے. اب یہ لوگوں کے لیے یہ معاملہ بھی ہضم کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو ہمارے صوفیاء کے ہاں ایک گائیڈنس کا میکانزم ہے جسے اویسی نسبت کہا جاتا ہے. صحیح. اگر آپ کا ٹیچر بظاہر مادی زمانے میں آپ کا اور اس کا زمانہ ایک نہ ہو,
لیکن وہ آپ کو گائیڈ کرے. تو اس چینل آف گائیڈنس کو اویسی چینل کہتے ہیں. اور یہ کیوں اس کو یہ کہتے ہیں کہ جیسے جناب ویسے کرنی بظاہر سرکار دو عالم کے سامنے نہیں تھے, لیکن ان تک وہ گائیڈنس پہنچ رہی تھی, وہ قرن میں تھے, سرکار کی کبھی زیارت نہیں کی انہوں نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, لیکن حضرت عمر فاروق اور مولا علی کو بھی کہا گیا کہ آپ نے ان سے ملاقات کرنی ہے اور میرا گفٹ ان کو پیش کرنا ہے آپ نے. تو وہ جو چینل ہے جس میں ڈسٹنس ہوتا ہے مگر گائیڈنس ہو رہی ہوتی ہے, اس کو اویسی چینل کہتے ہیں. تو صوفیاء کے ہاں ویسی چینل ہوتا ہے. اب ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جی آپ نے اتنا بڑا دعویٰ کر دیا کہ وہ امام جعفر صادق سے کنیکٹڈ تھے, یعنی بائی دا وے وہ امام اہل بیت سے کنیکٹڈ تھے, تو وہ تو فوت ہو گئے تھے, اس کی کوئی ماڈرن ایگزامپل آپ دے سکتے ہیں؟ تو ہاں, اس کی ماڈرن ایگزامپل بھی سن لیں. علامہ محمد اقبال اب ویسی نسبت سے مولانا رومی کو اپنا پیر کہا کرتے تھے, اور وہ کیا کہتے تھے؟ مجھے جو کچھ ملا ہے اس میں جو غالب حصہ ہے وہ جلال الدین رومی کا ہے. صحیح. اور رومی کو تو وصال ہوئے, اور یہ صرف پوئٹری کی بات نہیں ہے, میں اور آپ بھی رومی کو ایز اے پوئٹ پڑھتے رہتے ہیں. لیکن کاظمی صاحب, جب اس طرح کے رابطے کی بات کرتے ہیں, استاد شاگرد کے اس رشتے کی جب ہم بات کرتے ہیں, تو یہ تعلق کس طرح سے روحانیت کا کوئی سلسلہ ہے یا ان کے لکھے ہوئے علوم کے حوالے سے؟ یہ بڑا عام سوال آپ کر رہے ہیں. دیکھیں, علوم کو تو میں اور آپ بھی پڑھ ہی رہے ہیں. صحیح. یہ علوم سے بڑھ کر ایک معاملہ ہے, اور یہ بائی دا وے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر اس کی انٹریکسیز نہ تو مجھے پتہ ہے نہ میں بیان کر سکتا ہوں, لیکن سمجھانے کے لیے ہو سکتا ہے وہ ولی خواب میں آ کر اس کی روح جو ہے آپ کو کچھ عطا کر دے, آپ کی کچھ گائیڈنس ہو جائے, آپ کو ایک ڈائریکشن دے دے. یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں. قدرت اللہ شہاب ہمارے زمانے کے بیوروکریٹ, کچھ سال پہلے کے شہاب نامہ کے اندر خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے حوالے سے انہوں نے یہ پورا لکھا. ان کو لیٹرز آیا کرتے تھے, اور وہ لیٹرز جو ہیں ایک نمبر ہوتا تھا اس کے اوپر, اور وہ جو ان کے معاملات تھے وہ تھرو آؤٹ وہ ان کی کورسپونڈنس پتہ نہیں چلتا تھا وہ لیٹر کہاں سے آ رہا ہے. وہ تو آج کل کی بات ہے نا, کل کی بات ہے یہ. انہوں نے جب, اب ہم بات کہیں اور نکل جائے گی, جب روحانی سفر پہ نکلے تھے تو 2 نفل پڑھے تھے, سال ثواب کیا تھا بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کی بارگاہ میں. یہ قدرت اللہ شہاب نے شہاب نامہ میں لکھا ہوا ہے. تو ان کی گائیڈنس شروع ہوئی تھی اور وہ سارے معاملات ہوئے. تو اس میں یہ جو دوسرا ریلم ہے نا, یہ پیرا سائیکولوجیکل ریلم, جس میں خواب ہیں, ویژنز ہیں, انکشافات ہیں, تو اس میں تجلیات اور فیض لائٹ کو کہتے ہیں اصل میں لٹرلی. لیکن فیض ایک بہت بڑی ٹرم ہے. اصل میں صوفی کیا ایکسپیرینس کرتا ہے, اس کے لیے تو صوفی ہونا پڑے گا ہمیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک چیز جو میرا شعبہ نہیں ہے اور میں اس کو ایکسپیرینس نہیں کرتا, دیٹ ڈز ناٹ مین کہ وہ ایگزسٹ نہیں کرتی. صحیح. تو خواجہ بایزید بسطامی امام جعفر صادق کو اپنا استاد اور مرشد کہتے تھے, اور یہ بات میں اس لیے بھی کر رہا ہوں کہ ان پہ یہ الزام لگایا گیا تھا ان کا تو ٹائٹل بایزید ہے, نعوذ باللہ, یزید کی محبت میں نعوذ باللہ. وہ تو امام جعفر صادق کو اپنا ٹیچر کہہ رہے ہیں, ان کو یزید سے کیا محبت ہوگی. لیکن ہاں, ہر دور کے اپنے کلچرل نارمز ہوتے ہیں, تو یہ نام بعض اوقات اتنا معیوب نہیں ہوگا وہاں پہ. جیسے مسلمہ پنجاب کے بعد بھی لوگوں کے نام کے ساتھ مرزا لکھا ہوتا ہے, لیکن معیوب بات نہیں ہے, ہم اس سے تو کنیکٹ نہیں کر رہے ہیں نا اس کو. صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ باتیں اتنی بڑی باتیں نہیں ہوتی جن کے اوپر بات چیت کی جاتی ہے. اچھا, بایزید بسطامی کی اگر ہم کانورزیشن کو ایک اور درجے پہ آگے لے کے جائیں. جی. بایزید بسطامی جو تھے, بنیادی طور پہ ایک اور کانسیپٹ کو بھی انہوں نے پروملگیٹ کیا, اس کو ملامت کا کانسیپٹ کہتے ہیں. ملامت کیا چیز ہے؟ صوفیاء کے ہاں جب ان کو بہت زیادہ شہرت مل رہی ہوتی ہے, پاپولیرٹی مل رہی ہوتی ہے, لوگ ان کے زہد کو, تقوی کو, ان کے متقی ہونے کے اوپر بڑی کانورزیشن کرتے ہیں, تو ان کو لگتا ہے کہ ان کا نفس اس سے بڑھ رہا ہے. جب آپ کسی کو بہت نیک کہیں, جی آپ تو بڑے نیک ہیں, آپ تو شیخ الاسلام ہیں, آپ تو شیخ الحدیث ہیں, آپ جیسا تو متقی کوئی ہے ہی نہیں ہے. تو اپنے نفس کی تہذیب کرنے کے لیے وہ بعض اوقات کوئی ایسا کام کرتے ہیں جو معیار سے کمتر ہوتا ہے, اور لوگ ان کو برا بھلا کہتے ہیں. اور وہ یہ کام اس لیے کرتے ہیں تاکہ لوگ ان سے جان چھڑائیں اور وہ بھی اپنے تقوی کے اوپر کامل رہیں. اور یہ جو دنیاوی پاپولیرٹی ہے, دنیاوی فیم ہے, یہ ان کے حقیقی تقوی پر اثر انداز نہ ہو. تو حضرت شیخ اور اس سب جب اس بات پہ وہ چل رہے ہوتے ہیں تو شریعت بریک نہیں آپ کر سکتے. میں یہی سوال کرنے والا تھا. شریعت بریک کرنا از ناٹ الاؤڈ. بالکل, جب شریعت بریک کرنا از ناٹ الاؤڈ. صحیح. تو شریعت کے اندر رہ کر کوئی ایسا کام کریں گے کہ لوگ آپ کو برا بھلا کہیں گے. شیخ بایزید بسطامی کا بڑا نام ہوا, بڑے لوگ ان سے محبت کرتے تھے. ایک جگہ تشریف لے کے گئے, رمضان کا مہینہ تھا, روزہ چل رہا تھا,
تو لوگوں نے کہا شیخ بایزید آ گئے، شیخ بایزید آ گئے. ان کے نفس کو کے اندر وہ ایک طمانینت پیدا ہوئی کہ لوگ کتنی میرا اکرام کر رہے ہیں، مجھے رسپیکٹ پے کر رہے ہیں، سو آن اینڈ سو فورتھ. لیکن پھر ذہن میں آیا کہ یہ تو میرا نفس بڑھ رہا ہے، یہ تو بایزید بسطامی جو ہے وہ تو تقوی کے راستے پہ نہیں ہے. اب رمضان چل رہا تھا اور انہوں نے اپنی آستین سے سیب نکالا اور کھانا شروع کر دیا. تو یہ تو شریعت کے خلاف کام لوگوں نے کہا سن لینا، لوگوں نے کہا یہ بایزید بسطامی، اس کو تو روزے کی حرمت کا علم نہیں ہے. لوگوں نے پتھر مارے، لوگوں نے گالیاں بکیں، لوگوں نے ان کو برا بھلا کہا. اور جو ایک دو مریدین ٹریول کر رہے تھے ان کے علاوہ سارے لوگ ان کو چھوڑ کے چلے گئے. بایزید بسطامی مسکرائے، انہوں نے کہا اے نفس، دیکھا تیرے ساتھ میں نے کیا معاملہ کیا؟ دیکھو لوگوں اپنے مریدین کو کہہ رہے تھے، دیکھو ہم تو مسافر ہیں، مسافر پہ تو شریعت محمدی میں روزہ فرض نہیں ہے، مسافر تو قضا کر سکتا ہے. لیکن یہ لوگ کیونکہ مجھے ایک خاص انداز میں تول رہے تھے، شریعت کا اور فقہ کا اس درجے کا علم نہیں رکھتے تھے، میں نے سیب کھایا تو ان کو لگا کہ نعوذ باللہ میں غدار ہوں شریعت کا. میں شریعت کا بالکل غدار نہیں ہوں. لیکن نفس، میں نے تیری تہذیب کی، میں نے تجھے انائیلیٹ کیا یا نہیں کیا؟ تو شریعت کے اعتبار سے مسافر کے اوپر روزہ قضا ہے، وہ اس لائسنس کو اویل کر سکتا ہے. بعض فقہا نے تو بعض فقہ میں تو یہ بھی ہے کہ لازمی آپ قضا کریں اگر آپ ٹریول کریں. بعض کنکلوڈنگ ریمارکس پلیز. تو کنکلوڈنگ ریمارکس یہ ہیں کہ ابھی تو بات شروع ہوئی تھی حضرت بایزید بسطامی پہ، ہم نے اس پہ بات مزید کرنی ہے. میں اگلے سیگمنٹ میں ایک دو باتیں کی عام کروں گا. لیکن میسج میرا یہ ہے کہ یہ اولیاء اللہ بہت سوفسٹیکیٹڈ، بہت ڈیپ تھنکرز ہیں. ان کی باتوں کو عام لوگ اگر پڑھیں تو اس ڈیپتھ اور وسعت کے ساتھ پڑھیں کہ یہ لوگ سرکار کے خادم ہیں اور ہائر درجے کی کوئی کانورزیشن کر رہے ہیں. لفظوں کے اوپر فتوے بازی نہ کیا کریں ان کے. بہت شکریہ کاظمی صاحب، آپ نے وقت دیا اور بڑی خوبصورت بات آپ نے کی. تو ناظرین، آج کے پروگرام سے مجھے شہربانو کو اجازت دے. اگلے پروگرام میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک اپنے پیاروں کا خیال رکھیں. اللہ حافظ.